الحمد لله نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير. آج اصولی طور پر بیان تو نہیں ہونا چاہیے تھا کیونکہ کراچی اجتماع ہو رہا ہے، آدھا کراچی وہاں پہنچا ہوا ہے اور ہمیں بھی وہیں ہونا چاہیے تھا اس وقت، لیکن یہ کہ میں جب تھا یہاں پر تو ارادہ ہوا کہ کیونکہ فیس بک پہ بھی بہت سے لوگ سنتے ہیں، کراچی سے باہر بھی بہت سے لوگ سنتے ہیں، تو صرف ناغے سے بچنے کے لیے بیان کر رہا ہوں آج، اس لیے آج ذرا بیان مختصر ہوگا. آپ حضرات کو بھی ترغیب ہے کہ ایک اجتماعی کام ہو رہا ہے، بہت بڑا کام اللہ تعالیٰ لے رہے ہیں، تو اس میں کچھ نہ کچھ اپنا حصہ ضرور ڈالیں، برکات حاصل ہوتی ہیں، لاکھوں لوگ جمع ہوتے ہیں صرف اللہ کے لیے، اس کی بہت برکات ہوتی ہیں. مایوسی کے بادل چھٹتے ہیں، آپ چاروں طرف دیکھیں، بے حیائی، بے دینی اور اسلام مخالف قوتیں، تحریکیں آپ کو نظر آئیں گی دفتروں میں، اسکولوں میں، کالجز میں، یونیورسٹیوں میں. ان حالات کو دیکھ کر انسان مایوس ہونے لگتا ہے، پریشان ہوتا ہے کہ دین دنیا سے ختم ہو رہا ہے، مٹ رہا ہے. لیکن جب ایسے اجتماعات میں جاتا ہے، لاکھوں لوگ صرف اللہ کے لیے آئے ہوئے ہوں، اب آپ دیکھو کتنی عجیب بات ہے، نہ وہاں جانے کے کوئی پیسے ملتے ہیں، نہ وہاں پہ لنگر تقسیم ہوتا ہے، نہ جلیبیاں بٹتی ہیں، کیا خیال ہے، نہ مٹھائی بٹتی ہے، دھول مٹی میں لوگ جا کے بیٹھتے ہیں صرف اللہ کے لیے، اور علماء کی، بزرگوں کی باتیں سنتے ہیں جا کے، اور اس طبقے میں، ہر اس مجمع میں ہر طبقہ ہوتا ہے. بھائی کہیں آپ دیکھ لیں کہ آپ دیکھیں گے کہ جو انسان کی دوستی ہوتی ہے نا، وہ اپنے جیسے لوگوں کے ساتھ ہوتی ہے. آپ کو اکثر ڈاکٹر ڈاکٹروں کے ساتھ نظر آئیں گے، یونیورسٹی کے لڑکے یونیورسٹی والوں کے ساتھ نظر آئیں گے، لیکن ایسے اجتماع میں ڈاکٹر بھی ہیں، فوج کے آفیسرز بھی ہیں، رکشے والا بھی ہے، ٹماٹر والا بھی ہے، حکومتی عہدیدار بھی ہیں، ہر طرح کے لوگ، اور پروٹوکول سب کا ایک جیسا. ورنہ کہیں بھی دنیا میں ایسا نہیں ہوتا کہ سب ایک ہی لاٹھی سے سب کے ساتھ ایک جیسا سلوک ہو رہا ہو. حج میں بھی ہوتا ہے الحمدللہ، وہ بھی ایک دینی اجتماع ہے، اس کی تو ظاہر ہے اس کی تو اور زیادہ برکات ہے. تو لیکن حج ایک عبادت ہے، اور یہ جو ہے جو اجتماع ہو رہا ہے، جیسے کراچی کا ہوتا ہے یا رائیونڈ کا اجتماع ہوتا ہے، یہ کیا ہے، پورا ایک نیٹ ورک ہے. پوری دنیا میں دین کو کس طرح سے پھیلانا ہے، اس کی فکر میں لوگ جمع ہو جاتے ہیں. یہ اس غیر مسلموں کے لیے جو اسلام دشمن ہیں، غیر مسلم میں بھی یاد رکھو ہر شخص اسلام کا دشمن نہیں ہوتا، بعض نیوٹرل ہوتے ہیں، لیکن بہت سے غیر مسلم اسلام دشمن بھی ہوتے ہیں، وہ اسلام کو پھیلتا ہوا دیکھ کے پسند نہیں کرتے. وہ زبان سے تو کہتے ہیں کہ ہم جمہوریت کے قائل ہیں، لوگوں کی ذاتی رائے کے قائل ہیں، لیکن اگر لوگ دین پر آنا شروع کر دیں تو پھر وہ اس جمہوریت کے قائل نہیں ہیں، کہتے ہیں نہیں نہیں یہ کیوں آ رہے ہیں. تو اسلام دشمن قوتیں بہت زیادہ پریشان ہوتی ہیں یہ دیکھ کر کہ ان کی مشنریز فری میں پوری دنیا میں کیسے کام کر رہی ہیں. آپ کو معلوم ہے کہ دنیا میں سب سے بڑی جو مشنری ہے کام کرنے کے لیے اسلام کے بعد، وہ عیسائیوں کی ہیں، عیسائیوں کے مبلغین ہیں جو کرسچینٹی کو دنیا میں پھیلا رہے ہیں. اور بھی ہر مذہب کے کچھ نہ کچھ مبلغین ہوتے ہیں، لیکن جو زیادہ مضبوط نیٹ ورک ہے وہ کس کا ہے، عیسائیوں کا ہے. وہ سب تنخواہ لے کے کام کرتے ہیں،
بڑا پروٹوکول ہوتا ہے، اس میں مرد اور خواتین ایک ساتھ جاتے ہیں، نہیں بھی دل چاہے تو آدمی کہے یار ہم بھی تھوڑا سا. ہمارے ایک دوست تھے یونیورسٹی میں، کوئی خاتون ان کے ساتھ پڑھتی تھی جرمنی میں، تو وہ خاتون ان سے ملنے کے لیے آ گئی یہاں. تو وہ مجھے بتا رہے ہیں کہ وہ جب مجھ سے ملنے کے لیے آئیں تو جتنے میرے دوست جو ملنے نہیں آتے تھے سب مجھ سے ملنے کے لیے آنا شروع ہو گئے. آج یہی بیان ہوگا، بس سمجھ رہے ہیں، اسی قسم کا ہلکا پھلکا سا بیان ہوگا، کیونکہ بہت سے لوگ آئے بھی نہیں ہیں وہ اجتماع کی وجہ سے. تو وہ جرمنی سے خاتون آئی اپنے، وہ آئیں تو پاکستان کسی کام سے تھیں، لیکن ان سے ملنے کے لیے بھی آئیں کہ بھائی کلاس فیل ہوتے. تو وہ مجھے کہنے لگے کہ جب وہ ملنے آئی تو بہت سارے لوگ مجھ سے ملنے کے لیے آنا شروع ہو گئے کہ بھائی ہم ان کو لے جاتے ہیں. کوئی کہہ رہا ہے یار میں ان کو مروڑا دکھا کے لاتا ہوں، کوئی کہہ رہا ہے میں ان کو کیماڑی دکھا کے لاتا ہوں، کوئی قائد اعظم کی مزار کی سیر کرا کے آتا ہوں. تو ان کی جو مشنریز ہیں اس میں کیا ہوتا ہے، ان کے جو مبلغین ہیں خواتین بھی ہوتی ہیں، مرد بھی ساتھ ہوتے ہیں، مس گیدرنگ ہوتی ہے، پھر وہ تبلیغ کے لیے جاتے ہیں، پیسے بھی ملتے ہیں، اس کے فنڈ ملتا ہے باقاعدہ. جبکہ مسلمانوں کی جو تبلیغ ہے آپ اس میں دیکھ لو، اسلام زندہ کیوں ہے؟ ایسے ہی تھوڑی زندہ ہے. پہلی بات تو یہ آپ سے عرض کروں کہ اس وقت اگر کوئی مذہب حقیقی معنوں میں زندہ ہے تو وہ صرف اسلام ہے، باقی مذاہب زندہ ہی نہیں ہیں، بہت کم ان کی تعلیمات رہ گئی ہیں، ان کے فالوورز بہت کم، اور وہ جو تھوڑے سے فالوورز ہیں وہ بھی اپنے مذہب کی پوری تعلیمات کو فالو نہیں کرتے. آپ دیکھو ہمارے ہاں جب اسلام کے پانچ ارکان ہیں نا، ایک نماز ہے، اسلام کے پانچ ارکان میں کلمہ توحید کے بعد پہلا رکن کیا ہے؟ نماز ہے. کتنی مشکل عبادت ہے یہ. غیر مسلموں کے ہاں ہفتے میں ایک دن عبادت ہوتی ہے، چرچ چلے جاؤ. یہودی بھی ہفتے میں ایک آدھ دن، جو یوم السبت کو سیٹرڈے کو عبادت کرتے ہیں، عیسائی اتوار کو کرتے ہیں. پانچ ٹائم چرچ اگر جانا لازمی کر دیا جائے عیسائیوں پر تو کوئی جائے گا؟ بلکہ جو ہفتے میں ایک دفعہ جا رہے ہیں وہ بھی کہیں گے بھائی ہم وہ بھی نہیں جائیں گے. ہندوؤں کو یہ نہیں ہے کہ پانچ ٹائم مندر میں حاضری دو روز، ان کے ہاں بھی بہت کم ہے، ہفتے میں ایک دن ہوتا ہے، اور یہ سال میں ایک آدھ دن کوئی بڑا دن منایا جاتا ہے. باقی انہوں نے یہ اختیار دیا ہوا ہے کہ بھائی مندر آنے کے بجائے گھر میں بھی رکھ سکتے ہو بھگوان کو، بھگوان کے ساشے آپ گھر میں بھی رکھ سکتے ہیں، بڑا بھگوان مندر میں ملے گا آپ کو، بھگوان کی چھوٹی پیکنگ میں بھگوان آپ کو گھر میں رکھ لے گا، اسی کے سامنے صبح مٹھائی رکھ کے چلے جایا کرو. تو ایک تو پانچ ٹائم عبادت کرنی نہیں ہے انہوں نے، بہت زیادہ دن میں دو دفعہ کر لیں گے، بہت زیادہ ہو گئی. برما میں میں تھا تو روزانہ دو ٹائم ان لوگوں کی اذان کی آواز آتی تھی مجھے، برما میں بدھسٹ ہے نا، تو وہاں تھائی لینڈ میں بھی ہے کہیں کہیں اذان کی آواز آتی ہے ان کی جو اذان ہے اس کو ہم اذان تو نہیں کہیں گے لیکن بہرحال مجازن کہہ سکتے ہیں. تو برما میں بھی دو ٹائم اذان کی آواز آتی تھی. تو میں یہ کہتا تھا کہ یار یہ دو ٹائم جو اذان ہے، کون ہے جو صبح صبح اٹھ کے اتنی ہمت کر رہا ہے، پھر اذان بھی ان کی ٹھیک ٹھاک لمبی، بہت لمبی اذان. میں نے کہا بڑی ہمت ہے. انہوں نے کہا ہمت نہیں ہے، ریکارڈنگ چلتی ہے، ٹیپ ریکارڈ ہے، لاؤڈ اسپیکر کے سامنے رکھ کے ان کا جو موزن ہے وہ پتلی گلی سے نکل جاتا ہے. تو کون اتنا لمبا پڑے وہ ہے، وہ پھر ایک لفظ بھی سمجھ میں نہیں آ رہا ہوتا. ہماری اذان کیسی ہے، پانچ ٹائم اذان ہوتی ہے. کتنی کتنی کم تنخواہیں مؤذنین کو ملتی ہیں، وہ بھی تنخواہ اس لیے ملتی ہے کہ تاکہ یہ اپنے بیوی بچوں کا پیٹ پال سکے، ورنہ وہ اجرت نہیں ہے، وہ کوئی ایسی تنخواہ نہیں ہے جس کو تنخواہ کہا ہے. ہمارے ہاں مؤذنین کی جو تنخواہ ہے گورنمنٹ کے جو ادنا سے ادنا ملازم کی تنخواہ سے بھی کم ہوتی ہے اس کی، اور وہ بیچارہ فجر میں اٹھ کے کیسی پابندی سے اذان دیتا. اور اذان کے الفاظ کتنے خوبصورت ہیں، سب کی سمجھ میں آتے ہیں. عیسائی کیا بجاتے ہیں؟ گھنٹی بجاتے ہیں مندر بلانے کے لیے، یہودی گھنٹی بجاتے ہیں، ہندو بھی کچھ ایسے ہی کچھ پڑھتے ہیں، گھنٹی ونٹی بجاتے ہیں، بدھسٹ وہ ایسی اذان پڑھتے ہیں کہ ان لوگوں کی سمجھ میں بھی، وہ جو ریکارڈنگ چلتی ہے نا وہ کسی کی سمجھ میں نہیں آتی کہ کیا بول رہے ہیں، پتہ نہیں کیا الفاظ ہیں، آوڑے بھوڑے چھوڑے گھوڑے کچھ بھی لگا دو اس میں، فٹ کر دو سب فٹ ہو جائے گا. جب ہماری اذان کی آواز گونجتی ہے ان اذانوں میں، اللہ اکبر اللہ اکبر، کیا مزہ آتا ہے. اللہ
بہت بڑا ہے, سب کو سمجھ بھی اس کا, غیر مسلم بھی اس کا مطلب جانتے ہیں. اذان کی ابتدا کس سے ہوتی ہے؟ اللہ کے نام سے. ایک تو ہمارے رب نے اپنا نام ہمیں کتنا پیارا بتایا, اللہ. اس لفظ میں ایسی چاشنی ہے کہ اس نام کو لینے میں جو مزہ ہے وہ گاڈ کہنے میں, بھگوان کہنے میں, خدا کہنے میں, یا کسی اور لفظ سے تعبیر کرنے میں وہ لذت نہیں ہے. اس سے بھی پتہ چلتا ہے کہ اللہ کا حقیقی نام کیا ہے, اللہ ہی ہے. ایسے جب محبت سے آدمی نام لے نا, اللہ. میں نے اپنے شیخ کو دیکھا ہے کہ ہر تھوڑی دیر کے بعد وہ کہتے تھے اللہ ایسے. تو ایک دن کسی نے پوچھا کہ حضرت آپ یہ جو ہر تھوڑی دیر کے بعد آپ زبان سے اللہ کہتے ہیں یہ کیوں کہتے ہیں یا جان کر کہتے ہیں, کیا ہے؟ تو انہوں نے بتایا کہ میرے لاشعوری طور پر یہ ادا ہوتا ہے زبان سے, اور کہا کہ مجھے ایک گھٹن سی محسوس ہوتی ہے جب میں یہ لفظ کہتا ہوں تو وہ گھٹن ختم ہو جاتی ہے لاشعوری طور پر. پھر ایک شعر پڑھا کرتے تھے, دم رکا سمجھو اگر دم بھر بھی یہ ساغر رکا, میرا دور زندگی ہے یہ جو دور جام ہے. اردو کی تو بیڑا غرق کر دیا آج کے, ہماری گورنمنٹ نے بیڑا غرق کیا اس کا, ہماری حکومت و حکمرانوں نے, اردو کی طرف توجہ ہی نہیں ہے. لہذا وہ ادب وہ شاعری سب اب تو ٹوئنکل ٹوئنکل لٹل اسٹار لٹل اسٹار, ہاؤ آئی ونڈر واٹ یو آر, ونس اپون آ, وہ کیا ہے بھائی, یہ چل رہا ہے آج کل شاعری میں. اتنی خوبصورت زبان تھی, زبان کی ایسی کی تیسی کر دی. دم رکا سمجھو اگر دم بھر بھی یہ ساغر رکا, شراب یعنی کہ اسے تعبیر کر رہا ہے شاعر کہ یہ جو چلتا ہے نا شراب پلانے والے, شرابیوں کو شراب سے عشق ہوتا ہے نا, تو اکثر جو اللہ کی محبت کو بھی اسی سے تشبیہ دی جاتی ہے تاکہ بات سمجھ میں آئے, ورنہ مقصد یہ نہیں ہوتا کہ وہ شراب سے تشبیہ, کیونکہ شراب کی کوئی اہمیت بیان کی جا رہی ہے. تو یہ جو دور چلتا ہے نا شراب خانے میں, میں خانہ کہتے ہیں شراب خانے کو, میں خانے میں جو شراب کا دور چلتا ہے, تو شاعر کہہ رہا ہے دم رکا یعنی میرا دم رک جائے گا اسی وقت, سمجھو یعنی تم سمجھو کہ میرا دم رک گیا, دم بھر بھی یہ ساغر رکا. اگر یہ چکر ایک منٹ کے لیے بھی رک گیا اور شراب پلانے والے نے ایک منٹ کے لیے بھی بریک لگا دی تو اس کے رکنے سے میرا دم بھی کیا ہو جائے گا, رک جائے گا. میرا دور زندگی ہے یہ جو دور جام ہے, جام کے جو چکر ہے نا, جام شراب کو کہتے ہیں, شراب کے جو چکر ہے نا یہ میرے خون کے چکر ہیں. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ میری زندگی کے چکر اسی سے گھوم رہے ہیں کہ یہ شراب کے چکر چلتے رہیں. تو کیا مطلب تھا حضرت کا کہ یہ جو اللہ کی یاد کی اور اللہ کے نام کی شراب ہے, اللہ کے نام میں بھی تو شراب سے زیادہ مزہ ہے ان لوگوں کے لیے جن کو اللہ سے محبت ہوتی ہے. جن لوگوں کو اللہ سے محبت ہوتی ہے نا, ہم اور آپ تو کہتے ہیں نا ذکر کے لیے ہمیں بیٹھنا پڑتا ہے, پھر تیسرا کلمہ صبح تیسرا کلمہ شام بتاتے ہیں نا, پڑھتے ہیں دماغ ادھر ادھر گھوم رہا ہے, پڑھ لیا آج تیر مار دیا, آج بھائی میں نے صبح شام کی 100 تسبیح پوری کر لی, تیر مار دی. اہل اللہ کے ساتھ ایسا نہیں ہوتا, ان کو اللہ کا نام لینے میں لطف, اور یار ایک تو بولو گے نہیں تو بات آگے نہیں چلے گا, اس کو مزہ آتا ہے. کتنا مزہ آتا ہے کہتے ہیں جیسے شرابی کو شراب کے چکروں میں مزہ آتا ہے نا, تو جیسے شراب کا چکر رک جائے اور شرابی کو کہہ دیا جائے تجھے بوتل نہیں ملے گی, اس کی کیا حال ہوگا, کہے گا بھائی روٹی لے لو بوتل دے دو. تو حضرت یہ شعر پڑھا کرتے تھے ہمارے حضرت کہ میرا دور زندگی ہے یہ جو دور جام ہے, اللہ کی محبت کی جو شراب ہے اور اللہ کے نام کی جو شراب ہے یہ چکر چلتا رہے گا اور زبان سے اللہ اللہ نکلتا رہے گا تو ہمارا دم بھی نہیں گھٹے گا. اور اگر یہ اللہ کا نام ہماری زبان سے نکلنا بند ہو جائے, کوئی ہم سے یہ نام چھین لے, تو پھر ہمارا دم بھی رک جائے گا. ہمارے حضرت جب بیان کے لیے بیٹھا کرتے تھے تو مسائل بھی بیان کیا کرتے تھے اور پردے پر بھی بیان کیا کرتے تھے, بہت سارے موضوعات تھے. بعض دفعہ ایسے ہوتا تھا کہ بیان کرتے کرتے کہیں کوئی اللہ کی محبت کی بات آ جاتی تھی درمیان میں, جیسے میں بات کروں اور درمیان میں شادیوں کی بات آ جائے تو ایک دم آپ دیکھتے ہیں کہ میرا ایک دم جذبات یا روحانی عاملوں کے خلاف کہیں میں آ جاؤں, روحانی باباؤں کے خلاف,
تو ایک دم آپ دیکھتے ہیں کہ لب و لہجہ چینج اور ایک دم پھرتی آ جاتی ہے جسم میں، ایک دم جوش و خروش کے ساتھ بیان شروع. سستی قائلی صاحب کافور. لوگ مجھے بتاتے ہیں، میں جب ابو صحبی جا رہا تھا بیان کے لیے، وہاں ہمارے ایک دوست نے مجھے کہا کہ حضرت یہاں آپ آ تو رہے ہیں لیکن آپ کو دو ٹاپک پر میں بات، بے تکلفی ہے ان سے، انہوں نے کہا دو ٹاپک پر آپ کو بات نہیں کرنے دوں گا، ایک شادیوں پہ، ایک روحانی باباؤں کے خلاف. بہت ہو گیا حضرت، بہت ہو گیا. میں نے کہا میں نہیں آ رہا، جاؤ، میں نہیں آ رہا. پھر ہماری یہ کمٹمنٹ ہوئی، میں نے کہا مجھے تنہائی میں پھر ان دو ٹاپک پر کچھ بولنے دینا، آپ کے سامنے بول لوں گا، ٹھیک ہے، تاکہ میں اپنی بھڑاس نکال لوں، اس کے بعد پھر آپ جس موضوع پر بات کرو کہو گے تو میں انشاءاللہ اس موضوع پر بیان کروں. ویسے ہی مزاج چل رہا تھا، اس کو سیریس نہ لیں. تو جیسے میں، کیونکہ ظاہر ہے معاشرے میں خرابی ہے نا، یہ سننے کے لیے تیار نہیں ہے، معاشرہ تباہ ہو رہا ہے، ہمارا خاندانی نظام تباہ و بربادی کی تباہی بربادی کی طرف جا رہا ہے، اس کی فکر ہی نہیں ہے. کیا فائدہ ہوگا ایسی تہجد کا، ایسے اشراق کا، اور یہ صبح و شام تسبیحات کا، جب آپ کی بیٹیوں کے لیے رشتے ہی نہیں ہوں گے. اس کے نقصان کیا ہوگا، جب ان کے رشتے نہیں ہوں گے تو ان کو جاب بھی کرواؤ گے، گھر بٹھا کے سڑانے کے بجائے کیا کرو گے؟ بھیا کوئی کام کرو، جاؤ خود کماؤ. جب وہ خود کمائیں گی، دفتروں میں جائیں گی، تو جو شادیاں ہو رہی ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گی. انٹرٹینمنٹ کا ایک ذریعہ ملے گا لڑکوں کو دفتروں میں، دوستیاں لگیں گی، اور زنا پھیلے گا، اور زنا پھیلے گا، جو جتنی ہو رہی تھیں وہ مزید کم ہوں گی. تو یہ ضرب ہوگا، ملٹیپلائی ہوں گی یہ سب برائیاں آپس میں، اور تباہی بربادی بہت جلد ہے. تو اس لیے میں اتنا جذباتی ہو جاتا ہوں اس پر. دوسرا، یہ روحانیوں کے خلاف اس لیے جذباتی ہوتا ہوں کہ انہوں نے بڑے بڑے علماء کو بیوقوف بنایا ہوا ہے. کس کو بیوقوف بنایا ہوا ہے؟ بڑے بڑے علماء، نام نہیں لوں گا ان بڑے علماء کے، لیکن یہ روحانی لوگ جو ہیں، دم درود کے جو پروفیشن، یعنی جن لوگوں کا ہے یہ کام، دم درود کے ہم بھی قائل ہیں، لیکن اب پھر وہی ٹاپک چینج ہو جائے گا، کہیں اور چلی جائے گی بات. تو بس ان کے چکروں میں نہیں پڑا کرو، اللہ کا واسطہ. یہ نہ بتایا کرو وہ حضرت اتنے بڑے دامت برکاتم سے ان نے اس سے علاج کرایا. وہ حضرت تو بہت دامت برکاتم ہیں، مانتا ہوں میں، لیکن وہ جس سے علاج کرا رہے ہیں بھائی، وہ دامت برکاتم نہیں ہے، وہ حضرت کو بیوقوف بنا رہے ہیں. رہا یہ اتنے بڑے بزرگ ہو کے بیوقوف کیسے بن گئے؟ دیکھو جس کو جس فیلڈ میں مہارت نہیں ہوتی، دیکھو کسی، کوئی ڈاکٹر غلط علاج بھی تو کر سکتا ہے نا کسی بڑے بزرگ کا. اب آپ کہیں یہ بڑے بزرگ کیسے بیوقوف بن گئے؟ بھائی ان بزرگ کی فیلڈ ہی نہیں ہے یہ، تو وہ کوئی جعلی حکیم بھی ان کو اچھا حکیم بن کے پیش کر سکتا ہے، کوئی جعلی ڈاکٹر اچھا ڈاکٹر بن کے پیش کر سکتا ہے. عالم تو عالم کو پہچان سکتا ہے کہ یہ ایک نمبر ہے دو نمبر. کسی روحانی علاج والے کو پہچاننا کہ یہ ایک نمبر ہے یا دو نمبر، یہ علماء کا کام نہیں ہے، یہ علماء کا شعبہ نہیں ہے. دیکھو جوش ہو رہا ہے نہیں، اور آہستہ آہستہ ہے بھائی. تو یہ بڑے، انہوں نے بڑے گھر تباہ کیے ہیں، اس لیے میں ان کے خلاف جوش میں آتا ہوں. تو ہمارے حضرت رحمہ اللہ تعالی، وہ جب مختلف موضوعات پر بیان کرتے تھے، جب بات آتی تھی اللہ کی محبت کی کہیں سے، کسی بھی بیان کے درمیان، پھر جو حضرت شاعری شروع کرتے تھے اور حضرت کی کیفیات بنتی تھیں، پھر پورا بیان ایک طرف، پھر آخر تک بس شاعری ہی چلتی تھی، اور حضرت کے چہرے سے پتہ چلتا تھا کہ حضرت کو کیا لطف آ رہا ہے اور کتنا مزہ آ رہا ہے. جس چیز سے انسان کو محبت ہوتی ہے نا، اس کے تذکرے جب وہ کرتا ہے تو اس کے چہرے کے تاثرات بدل جاتے ہیں، انسان کے تاثرات ایک دم کان کھڑے ہو جائیں گے، ٹھیک ہے نا، سانس تیز ہو جائے گا، اس کی بات کرے گا تو مزہ آئے گا اس کو. تو ہمارے حضرت جب اللہ کی محبت کا ذکر شروع کر دیا تو بس ہمیں پتا تھا بیان کا رخ چینج. اور پھر فرماتے تھے کیا چھیڑ دیا مجھے، یعنی کیا موضوع چھیڑ دیا. اتنا پھر مزہ آتا تھا. ایک مرتبہ حضرت یہ حدیث سنا رہے تھے، وہ حدیث کیا ہے؟ انما الاعمال بالنیات وانما لکل امرئ ما نوى. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اعمال کا مدار ہے نیت پر، اور ہر شخص کو وہی ملے گا جس کی وہ نیت کرے گا. اب دیکھو حدیث کی تشریح یہ والی کتابوں میں نہیں ملے گی آپ کو. یہ کہتے ہیں جس کا جو ذوق ہوتا ہے نا، وہ اسی حساب سے تشریح کرتا ہے. آگے الفاظ کیا ہیں؟ اعمال کا مدار نیت پر ہے، انسان کو وہی ملے گا جس کی وہ نیت کرے گا. آگے الفاظ ہیں فَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ فَهِجْرَتُهُ إِلَى اللَّهِ وَرَسُولِهِ.
پس جس شخص نے اللہ اور اس کے رسول کے لیے ہجرت کی تو اس کی ہجرت ہے اللہ کی طرف اور اس کے رسول کی طرف. وَمَنْ كَانَتْ هِجْرَتُهُ لِدُنْيَا يُصِيبُهَا أَوْ امْرَأَةٍ يَنْكِحُهَا, اور جس نے ہجرت کی دنیا حاصل کرنے کے لیے یا کسی عورت کو حاصل کرنے کے لیے. ایک صحابی نے ہجرت کی تھی, ایک عورت نے کہا ہجرت کرو گے تو آپ سے نکاح کروں گی میں, تو انہوں نے ہجرت کر لی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے دنیا کے لیے ہجرت کی یا کسی عورت کو حاصل کرنے کے لیے, فَهِجْرَتُهُ إِلَى مَا هَاجَرَ إِلَيْهِ, تو اس کی ہجرت اسی طرف جس طرف اس نے کی ہجرت. اب دیکھو کیسی زبردست بات ہے, حضرت ہمارے بیان میں ایک دم جوش میں آئے, فرمانے لگے کہ دیکھو جب اللہ اور اس کے رسول کا تذکرہ آیا کہ جس نے ہجرت کی اللہ اور اس کے رسول کی طرف تو اس کی ہجرت اللہ اور اس کے رسول کی طرف, اس نام کو دوبارہ دہرایا گیا ہے حدیث میں, اور فرمائے جس نے ہجرت کی دنیا یا عورت کی طرف, تو جواب کیا ہونا چاہیے کہ اس کی ہجرت ہوئی دنیا یا عورت کی طرف, لیکن اس کا نام آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ نہیں لیا. فرمایا اس کی ہجرت اسی طرف جس طرف اس نے کی. کیوں نام لے بھائی بار بار ایسی گندی چیز کا؟ عورت گندی چیز نہیں ہے, لیکن اگر دنیا کی خاطر ہو, عبادت کی جائے عورت کے حصول کے لیے, تو پھر وہ دنیا ہے. پھر وہ کیا ہے؟ دنیا ہے. وہ پھر اللہ اس کے رسول کی رضا نہیں ہے, پھر وہ نفس پرستی ہوئی, شہوت پرستی ہوئی. تو اب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا دوبارہ تکرار نہیں کیا. تو ہمارے حضرت فرمایا کرتے تھے دیکھو جس چیز سے انسان کو محبت ہوتی ہے اس کا نام لینے میں انسان کو مزہ آتا ہے, جس سے محبت نہیں ہوتی نام نہیں لیتا, بس ضرورت کے وقت نام لیا, باقی اسی طرح اشارہ کر دیتا ہے بھائی وہی. تو پھر حضرت اس حدیث کو ایسے مزے لے لے کے پڑھا کرتے تھے, فرمایا جس نے ہجرت کی اللہ اور اس کے رسول کی طرف اس نے ہجرت کی اللہ اور اس کے رسول ہی کی طرف. آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی اللہ کا نام اپنی زبان سے دہرا رہے ہیں اور اللہ کے رسول کا نام بھی دہرا رہے ہیں. جس نے ہجرت کی دنیا کی طرف عورت کی طرف, جدھر کی بس ادھر ہی, ہم دوبارہ اس کا نام زبان سے کیوں لیں بھائی؟ بار بار دنیا کا تذکرہ کیوں کریں؟ تو جس سے محبت ہوتی ہے نا, اگر محبت ہوگی تو یہ بات بھی سمجھ میں آئے گی کہ اللہ کا نام لینے میں مزہ آتا ہے. تو کیا بات چل رہی تھی؟ ہاں, تو میں وہ بتا رہا تھا کہ ہمارے حضرت کی یہ عادت تھی کہ وہ ہر تھوڑی دیر کے بعد کیا کرتے تھے, اللہ کا لفظ زبان سے نکلتا تھا. یہ بات کہاں سے آئی تھی؟ اذان کی بات میں کر رہا تھا. تو دیکھو اللہ کا نام جو ہے نا وہ بھی بڑا مزیدار اللہ نے رکھا ہوا ہے. اللہ کا جو نام ہے نا وہ خود نام بڑا مزے کا ہے. اگر ہم بھگوان کہتے اللہ کو وہ مزہ نہیں آتا, گاڈ کہتے وہ مزہ نہیں آتا, خدا کہتے وہ مزہ نہیں. جب اللہ کا لفظ ہوتا ہے نا, اللہ اس لفظ میں بڑی چاشنی ہے, بڑی مٹھاس ہے. اور عجیب خوبصورت بات یہ کہ اللہ لفظ اللہ کا جو رسم الخط ہے, یعنی جس طرح سے لفظ اللہ لکھا جاتا ہے, وہ بھی بڑا خوبصورت لکھا جاتا ہے. دیکھو آپ انگلش میں گاڈ لکھو, جی او ڈی, دیکھنے میں اتنا خوبصورت, ابے بھائی بول لیا کرو یار اللہ کا واسطہ, دیکھنے میں اتنا خوبصورت لگے گا؟ آپ بھگوان لکھو, بھے گاو زبر بھگ واو علی زبر وا نون ساکن بھگوان, مزہ آئے گا؟ پڑھنے میں بھی مزہ نہیں آئے گا اور دیکھنے میں بھی مزہ نہیں آئے گا. خدا لکھو پڑھنے میں گاڈ اور بھگوان سے تو پھر بھی بہتر لگے گا, لیکن اتنا مزہ نہیں آئے گا جتنا ابھی آنے والا ہے. اور لفظ اللہ جب لکھا جاتا ہے ایسے کر کے, ایسے ڈنڈیوں کے ساتھ اور یوں کر کے اوپر تشدید ڈالی جاتی ہے, کھڑا زور ڈالا جاتا ہے, کتنا خوبصورت ایسے لگتا ہے دو مینار ہیں, وہ دیکھنے میں بڑا خوبصورت ہے. تو یہ بھی اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ کسی انسان نے نہیں رکھا. انسان رکھتا تو بھگوان رکھ دیتا, گاڈ رکھ دیتا, خدا رکھ دیتا. یہ کس کا رکھا ہوا نام ہے؟ خود رب العزت نے اپنے لیے اس کو منتخب کیا ہے. اس سے زیادہ خوبصورت اللہ کا نام ہو ہی نہیں سکتا تھا, اور اس کا مطلب بھی بڑا خوبصورت ہے. اس کا جو مفہوم ہے وہ بھی اللہ کے بارے میں جو راج قول ہے الالہ سے نکلا ہے. الالہ دی یعنی الہ کہتے ہیں معبود کو جو عبادت کے لائق ہوتا ہے. ال کا مطلب خاص, خاص وہ ذات جو صرف عبادت کے لائق. تو کیا بات چل رہی تھی بھائی؟ وہ بات کہاں سے شروع کی تھی یار؟ ہاں, وہ برما کی میں مثال دے رہا تھا
کہ وہاں اذان ہوتی ہے وغیرہ وغیرہ وغیرہ، کیونکہ دوبارہ بھی کبھی سفر ہو سکتا ہے، وہ ایسا نہ ہو پابندی لگا دیں نکل بھائی یہاں سے ہے بھائی، وہ یہی بیان کو بنیاد بنائے، تم نے کیا بولا ہے بھائی، وہی بولا ہے جو ہو رہا ہے، اب بتا دو مجھے اس کا مطلب، میں ان سے پوچھوں گا گورنمنٹ سے، بھائی تم مجھے بتا دو اس کا مطلب کیا ہے یار. تو ہماری جب اذان ہوتی ہے اللہ اکبر اللہ اکبر، کتنا مزہ آتا ہے، کتنا مزہ آتا ہے، صاف مطلب، کتنا خوبصورت کلام ہے جس سے اذان کی ابتدا ہوتی ہے. چار مرتبہ فضاؤں میں یہ نعرہ گونجتا ہے اللہ اکبر. جو لوگ مغربی ممالک میں رہتے ہیں وہ ایک بہت بڑی نعمت سے محروم ہیں، ان کو اذانیں سننے کو نہیں ملتی. اذان کا اپنا لطف ہے، سب سے زیادہ خوبصورت جو اذان لگتی ہے نا فجر کی ہوتی ہے، ایک دم خاموشی چاروں طرف. وہ خاموشی ختم کیسے ہوتی ہے؟ اللہ کے نام سے. ایک دم اسپیکر سے آواز بلند ہوتی ہے، میرا تو گھر بالکل مسجد کے اوپر ہے، تو ایسا مزہ آتا ہے اللہ اکبر. ایک چاروں طرف خاموشی تھی، پہلا جو لفظ فضا میں بلند ہوا، کتنی اونچی آواز میں اللہ اکبر اللہ، اتنا مزہ آتا ہے مجھے بستر پہ لیٹے لیٹے، آہا ہا میں نے کہا مزہ آ گیا مجھے، کیا آ گیا مزہ، بڑا مزہ آتا ہے. تو یہ نعمت ہمیں حاصل ہے اور اس نعمت کی قدر کرو، یہ بہت بڑی نعمت ہے اللہ کی. تو میں عرض کر رہا تھا کہ دیکھو اسلام آج بھی زندہ ہے. نماز کو دیکھ لو آپ، پانچ ٹائم نمازیں ہو رہی ہیں، دوسرے مذاہب میں اتنی عبادتیں نہیں ہیں، اور ایک تو عبادتیں کم ہیں، دوسری وہ عبادت کا طریقہ بہت آسان ہے، صبح صبح بھگوان کے سامنے مٹھائی رکھنے رکھ کے آپ چلے جاؤ، بس تھوڑا سا یوں گھماؤ، آئی بات سن، بھگوان کے یوں گھماؤ مٹھائی، یوں کر کے رکھ دو سامنے اور نکل لو وہاں سے، بھگوان جانے مٹھائی جانے، کھا گیا تو ٹھیک ہے، نہیں کھایا تو آگے کھا لو، نتیجے میں کیا مٹھائی ملے گی نا آپ کو. کیا خیال ہے بھائی، نہ وضو کرنا ہے نہ غسل جنابت ہے. ہمارے ہاں تو بھائی صبح صبح اگر غسل فرض ہو گیا تو سردی میں صبح پہلے غسل کرو، تو وہ ایک اچھی خاصی ٹینشن ہوتی ہے سردیوں میں غسل، سفر میں غسل فرض ہو گیا کسی پہ، تو بغیر طہارت کے نماز، پھر کپڑے نہ پاک نہ ہو، ہمارے یہاں سختی کیا ہے، کپڑے نہ پاک نہ ہو، لباس کی طہارت کا خیال کرنا ہے، وضو کا خیال کرنا ہے، وضو ٹوٹ نہ جائے اس کا خیال کرنا ہے، وضو بچا کے رکھنا ہے، ٹھیک ہے نا، گیس کے مریضوں سے پوچھو وضو بچا کے رکھنا ان بیچاروں کو. ہمارے یہاں مدرسے میں کچھ طلبہ گیس کے مستقل مریض بن گئے تھے، تو وہ ان کی الگ جماعت ہوتی تھی، ان سے جماعت میں اتنا لمبا کھڑا نہیں ہوا جاتا تھا، ان کو اجازت تھی کہ آپ تھوڑا سا وہاں جا کے کھڑے ہوئے جلدی جلدی نماز پڑھ لیا. تو وہ اس میں روز بروز دو چار کا اضافہ ہوتا تھا، تو جس کا بھی اضافہ ہوتا تھا ہم کہتے ہیں پاک فضائیہ میں یہ بھی شامل ہو گیا. جو بھی اس گروپ میں نیا بندہ آتا تھا، طلبہ تو آپ کو پتہ ہے بڑے شرارتی ہوتے ہیں نا، طلبہ کہتے تھے اس نے بھی پاک فضائیہ جوائن کر لی ہے، تو نئے آدمی کو پتہ نہیں چلتا تھا مدرسے میں پاک فضائیہ کا کیا کام ہے، بھائی ترسا ہے اس میں پاک فضائیہ کہاں سے آ گئی. تو ہم کہتے تھے بھائی ابھی تم کچھ دن رہو گے مدرسے کی دال کھاؤ گے تو تم بھی پاک فضائیہ، تھوڑے دنوں میں تم بھی پاک. ہمارے یہاں بکرے نہیں آتے تھے صدقے کے نا مدرسے میں، دال پکتی تھی زیادہ تر، تو وہ ہم کہتے تھے تم بھی تھوڑے دنوں میں کیا بن جاؤ گے پاک فضائیہ کے. بتاتے تھے یہ چیئرمین ہے، ایک جو زیادہ مریض تھا اس کو کہتے یہ پاک فضائیہ کے چیئرمین. خیر طالب علمی کا دور بڑا زبردست ہوتا ہے. تو پانچ، ایک تو نماز کتنی مشکل عبادت، اور پھر یہ ایک دفعہ نہیں ہے، کتنی دفعہ ہو رہی ہے آج بھی. ٹھیک ہے مسلمانوں میں اکثریت بے نمازی ہے، لیکن جو نماز پڑھنے والے ہیں ان کے دوسرے مذاہب سے اگر کمپیئر کیا جائے تو ان کا ریشو بہت زیادہ ہے. ہندو اتنی عبادت نہیں کرتے اپنے رب کی، عیسائی نہیں کرتے، یہودی نہیں کرتے، جتنے مسلمان اپنے رب کی دن میں پانچ ٹائم عبادت کرتے ہیں. آج بھی مسجدوں میں الحمدللہ مسجدیں، میں یہ نہیں کہہ رہا کہ بھری بھی ہوتی ہیں لیکن خالی بھی نہیں ہوتی. آپ ہمارے ہاں فجر میں آ کے دیکھیں ماشاءاللہ یہ کتنی بڑی بڑی صفیں ہیں، تین چار صفیں روزانہ الحمدللہ موجود ہوتی ہیں فجر کی نماز اتنی سردی میں، تو بڑی بات ہے یہ. اور یہ تو نماز ہو گئی، پھر مشکل کتنی ہے نماز پڑھنا، پھر دوسری عبادت کیا ہے؟ زکوٰۃ. زکاتیں کتنی نکلتی ہیں دھڑا دھڑ، پیسہ کتنا نکلتا ہے مسلمانوں کا. دنیا میں کسی مذہب میں
جو اگر آپ ریشو دیکھیں گے تو مسلمان صرف زکوٰۃ کے نام پہ جتنا پیسہ نکالتا ہے نا غریبوں کے لیے صدقہ کرتا ہے، صرف زکوٰۃ ہی کو اگر دیکھ لیا جائے تو غیر مسلموں میں کسی قوم میں صدقات و خیرات کا اتنا ریشو من حیث القوم نہیں ہے، کسی قوم میں نہیں ہے. پھر زکوٰۃ کے علاوہ جو چیزیں ہیں، صدقہ فطر ہے، فری کے غریبیاں جو چل رہی ہیں، ابا بیمار ہے تو صدقہ کر دو، اماں بیمار ہے تو صدقہ کر دو، شادی نہیں ہو رہی صدقہ کر دو، ہوئی بیوی بھاگ گئی صدقہ کرو، بچے نہیں ہو رہے صدقہ کرو، بچے ہو گئے بیمار ہو گئے صدقہ کرو، بات بات میں صدقہ کرنا بھی چاہیے، صدقہ بلاؤں کو ٹالتا ہے. بکرے نہ دو صدقے کیا کرو، یاد رکھو. ایک یہ بھی ٹاپک ہے جس میں ذرا جذباتی ہو جاتا ہوں. صدقات و خیرات. پھر بقرعید پہ سب سے مہنگا تہوار مسلمانوں کا ہے بقرعید، پتہ ہے آپ کو، اتنا خرچہ کسی تہوار میں نہیں ہوتا. اور جن تہواروں میں اتنا خرچہ ہوتا بھی ہے اس میں غربا کا اتنا فائدہ نہیں ہوتا، اس میں زیادہ تر فائدہ ہوتا ہے بزنس میں، جو کاروباری لوگ ہوتے ہیں نا ان کے کیک تقسیم بٹتے ہیں، بیکری والوں کا فائدہ ہوتا ہے، کروڑپتی لوگ اور کروڑپتی ہو جاتے ہیں، غریبوں کا فائدہ نہیں ہوتا. زیادہ زیادہ یہ ہوگا کرسمس پہ غریب کو کیک مل جائے گا، کیا کرے گا وہ کیک کا. ہماری بقرعید جو ہے اس پہ جو مالداروں پہ قربانی واجب ہے، اور وہ گوشت کہاں جاتا ہے، اتنا گوشت غریبوں کو ملتا ہے، اتنا گوشت ملتا ہے کہ حد نہیں ہے جس کی کوئی. تو ایک ایک چیز کو اگر آپ دیکھیں، حج دیکھ لیں، حج دیکھ لیں آپ، کتنا بڑا اجتماع ہوتا ہے. حج تو یہودیوں میں بھی تھا، عیسائیوں میں بھی تھا، مگر ان کے حج کا کوئی پتہ چلتا ہے کب آیا کب گیا؟ پتہ ہی نہیں چلتا. اتنا بڑا اجتماع اور کتنا سخت مجاہدہ ہوتا ہے اس میں، کیسے لاکھوں لاکھوں روپے خرچ کر کے لوگ جاتے ہیں. دنیا میں کسی مذہب میں ایسی عبادت اتنے بڑے پیمانے پر نہیں ہوتی. رمضان دیکھ لو، ایک دن کا روزہ نہیں ہے، دو دن کے نہیں ہیں، گرمی ہو سردی ہو، بعض دفعہ شدید، ابھی آج کل جو رمضان جن موسم میں آ رہا ہے وہ تو شدید گرمی کے. یورپ میں جو مسلمان روزے رکھتے ہیں 20-20 گھنٹوں کے روزے ہو جاتے ہیں وہ ان کے، اور ہمارے ہاں اتنے لمبے تو نہیں، لیکن گرمی کتنی شدید. ایک دن نہیں ہے، دو دن نہیں ہے، پورا ایک مہینہ کنٹینیو رکھنا ہے. ٹھیک ہے بہت سے نہیں بھی رکھتے، لیکن رکھنے والوں کا ریشو الگ پھر بھی زیادہ ہے، اور دوسرے مذاہب سے کمپیئر کرو گے تو بہت ہی زیادہ ہے. تو یہ سب چیزیں جو ہے نا، یہ ساری چیزیں انسان کو اندر سے ہلا دیتی ہیں کہ بھائی اسلام ابھی اتنی جلدی ختم ہونے والا نہیں ہے، اتنا مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے. تو اسی طرح جو اصل بات کی طرف میں آ رہا تھا کہ اسلام کو دنیا میں پھیلانے کے لیے جو کوششیں کی جا رہی ہیں، وہ کوششیں بھی دنیا کے دیگر مذاہب میں نہیں ہوتی. وہ طاقت کا استعمال کرتے ہیں، وہ لوگ سازشیں کرتے ہیں ہمارے خلاف. اب آپ دیکھو ہمارے جو میڈیا ہیں ان میں سے اکثر چینل بکے ہوئے ہیں، میں یہ نہیں کہہ رہا سارے چینل بکے ہوئے ہیں، اکثر چینل کیا کر رہے ہیں، بکے ہوئے ہیں. وہ ایسے ڈرامے بنا رہے ہیں، ایسی فلمیں بنا رہے ہیں جس میں علماء کا مذاق اڑایا جاتا ہے، اسلامی کلچر کا مذاق اڑایا جاتا ہے. ابھی آپ کو پتا ہے نا جیو ٹی وی نے ایک ڈرامہ بنایا تھا کہ عورت سے کہا جا رہا ہے کہ بھائی عدت گزارو، تو وہ جواب میں کیا کہتی ہے، عدت ودت کچھ نہیں ہوتا. اس کے کلپ آئے میرے پاس، ڈرامہ بنایا. اس میں ڈرامے میں ایک عورت دوسری عورت سے کہہ رہی ہے کہ تمہیں طلاق ہوئی ہے تو عدت کے بعد تم کہیں اور شادی کرو گی، تو وہ جواب میں کیا کہتی ہے، یہ عدت ودت کچھ نہیں ہوتی، میں گھر میں باؤنڈ نہیں ہو سکتی. تو یہ کس کا مذاق ہے؟ اسلام نے کہا نا، قرآن نے کہا کہ عورت پر عدت لازم ہے، اور وہ اس کے دوران گھر سے باہر نہیں نکل سکتی. شوہر مر جائے تو 4 مہینے 10 دن اس کو گھر میں باؤنڈ ہونا پڑے گا، اور اگر طلاق ہو جائے تو 3 مینسز جب تک آ کے ختم نہیں ہوتے اس کو گھر میں باؤنڈ. بولو بھائی، یہ اللہ کا حکم ہے. تو ڈراموں میں مذاق بھی اڑایا جا رہا ہے، پھر علماء کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، اسلام کی تعلیمات کے بالکل برخلاف تعلیمات. فیملی پلاننگ اسلام کی تعلیم کے 100% اگینسٹ ہے. اسلام گروتھ ریشو چاہتا ہے کہ بڑھاؤ، اور فیملی پلاننگ والے کیا کہتے ہیں، گھٹاؤ. تو بات کس کی چل رہی ہے؟ ان کی چل رہی ہے، علماء کی تھوڑی چل رہی ہے. علماء کی بات تو بہت کم کانوں تک پہنچتی ہے، جن تک پہنچتی ہے وہ سارے متفق ہی نہیں ہوتے، خود علماء کا مذاق اڑانا شروع کر دیتے ہیں. اتنی مضبوط ان کی اس لحاظ سے دعوت ہے کہ میڈیا ان کے پاس، پاور ان کے پاس، طاقت ان کے پاس، پیسہ ان کے پاس، اور ان چیزوں پر ان کو پیسہ ملتا ہے. اگر وہ آپ کی باتیں شروع کر دیں تو پھر یہ پیسہ وہاں سے بند ہو جائے گا، جو اس قسم کے چینل اس قسم کی باتیں پھیلا رہے ہیں. تو ان کے پاس پاور ہے، ان کے پاس طاقت ہے، ان کے پاس عزت ہے، ان کے پاس شہرت ہے،
ساری چیزیں ملا کر ایڑی چوٹی کا زور لگا رہے ہیں وہ, اور اس طرف کیا ہے, نہ پیسہ ہے نہ ان جیسی شہرت ہے, اس طرف صرف کیا ہے اخلاص. تو وہ اخلاص دیکھنا ہو تو جا کے اجتماع میں دیکھ لو, کوئی بکاوا نہیں ہے. بکنے والے لوگ ایسے تھوڑی ہوتے ہیں مٹیوں میں بیٹھ کر. میں ایک دفعہ اجتماع میں گیا تو مجھے بتایا کہ یہ خواص کا کمرہ ہے, یہاں بڑے بڑے لوگ بیٹھتے ہیں. میں نے کہا کوئی صوفے ایئر کنڈیشن ہوں گے, وہ بھی ایسا ہی کمرہ ہے, بس تھوڑی سی دیوار لگا کے یوں کر دیا تو یہ کیا بن گیا, خواص کا کمرہ بن گیا. وزیر اعظم آئے گا تو وہ بھی نیچے ہی بیٹھے گا. ایک دفعہ حضرت حاجی عبدالوہاب صاحب کے پاس ہمارے ملک کے ایک سابق وزیر اعظم گئے, انہوں نے جا کے بہت بڑی رقم دی, بہت بڑی رقم. ہمارے حکمرانوں میں یاد رکھو جہاں بہت ساری برائیاں ہیں تو کچھ خیر کے کام بھی یہ کرتے ہیں, ایسا نہیں ہے کہ ہر وقت ان کو برائی کہتے رہا کرو, ان کی اچھائیوں کو. ہر حاکم نے کچھ نہ کچھ اچھے کام بھی کیے ہوتے ہیں, ہر ایک نے, کسی ایک کو بھی مستثنی نہیں کر رہا. جہاں گڑبڑے کی ہوتی ہیں, ہاں ایک کبھی ماضی قریب میں گزرے تھے, میں نام نہیں لوں گا ان کا, بہت بڑی فلم تھے وہ, کیا تھے, بہت بڑی فلم تھے. ان سے خیر کی توقع میں نام نہیں لوں گا, آپ وہ نہ سمجھے جس کی طرف آپ کا ذہن جا رہا ہے, وہ نہیں, ان سے بھی پہلے ایک گزرے تھے بڑی کامیابی کے ساتھ. جب بھی وہ بات کرتے ہیں مسکرا کے کرتے ہیں, بزبان حال قوم کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو تمہارا خون پی لیا میں نے مگر پھر بھی کیسا مسکرا رہا ہوں, ہر وقت مسکراتے. وہ ایک نئی چیز تھی مارکیٹ میں آئی تھی, اور وہ کچھ ہے, کچھ بہرحال کچھ خصوصیات ہیں ان کے اندر جو وہ بچے ہوئے بھی ہیں, کوئی کیس بھی نہیں ہے, مسکرا بھی رہے ہیں, اور باقی جو بھی کچھ بھی کرتا ہے پکڑا جاتا ہے. عجیب بات, کسی کیس بن جاتا ہے, کسی کو بدنام ہو جاتا ہے, کوئی دھرنا ہو جاتا ہے, لیکن وہ بڑے پہنچے ہوئے ہیں بھارت. جب بھی آپ کا ان سے کہیں بات چیت ہو تو اسے دم ضرور کروائیں ان سے آپ, جب بھی آپ کی ان سے کہیں ملاقات ہو تو آپ نے کیا کرنا ہے, حضرت دم کر دیں. کچھ ہے آپ کے اندر, کچھ ایسی کوالٹیز ہیں جن کی وجہ سے آپ کو اللہ نے اتنا اونچا پہنچایا, آپ نے کامیاب حکومت کی ہے. خیر, تو کیا بات چل رہی تھی, ہاں میں یہ عرض کر رہا تھا کہ وہ ایک وزیر اعظم نے جا کے بہت بڑی رقم پیش کی ان کو, حضرت حاجی عبدالوہاب صاحب ریون میں جا کے, کہ یہ آپ کے کام کے لیے کوئی بھی. انہوں نے فرمایا کہ ہمیں رقم نہیں چاہیے, ہمیں کیا چاہیے, وقت چاہیے, آپ یہ رقم اپنے پاس رکھیں, ہمیں بندہ چاہیے کہ بندہ سدھر جائے. پیسے تو کہتے ہیں نا پنجابی میں آن جان والی چیز ہے, پیسے کیا ہے, بندہ ٹھیک ہو جائے. واپس کر دی رقم انہوں نے, اس نے بہت اصرار کیا کہ یہ لے لیں یہ لے لیں یہ لے لیں. پھر وہ انہوں نے آخر میں کہا کہ حضرت اتنی بڑی رقم آپ کو کوئی بھی نہیں دے گا, جتنی بڑی رقم آپ کو میں دے رہا ہوں اتنا چندہ کوئی کسی مولوی کو نہیں دیتا. حضرت حاجی صاحب نے کہا کہ اتنی بڑی رقم کو ٹھکرانے والا بھی تمہیں کوئی نہیں ملے گا. بات آ رہی ہے سمجھ, اتنی بڑی رقم کو ٹھکرانے والا بھی تمہیں کوئی نہیں ملے گا. کیا غیرت ہے, کیا استغنا ہے. کہ مجھے اس موقع پر وہ واقعہ یاد آتا ہے کہ ابوالکلام آزاد کے بارے میں کسی نے کہا کہ وہ مولانا اشرف علی تھانوی سے کہا کہ وہ آپ سے ملنا چاہتے ہیں. وہ بڑے فصیح و بلیغ تھے, ابوالکلام نام بھی ان کا کلام کا باپ, ابوالکلام کا مطلب کلام کا باپ, ان کی تحریر میں بڑی جان تھی. حضرت مولانا اشرف علی تھانوی رحمہ اللہ کا موقف یہ تھا کہ پاکستان بننا چاہیے, مولانا ابوالکلام آزاد کا موقف یہ تھا کہ پاکستان نہیں بننا چاہیے. اب دونوں طرف عوام تھی اور ان حضرات میں مناظرے ہوتے تھے, تو کسی نے کہا کہ مولانا ابوالکلام آزاد آپ سے ملنا چاہتے ہیں, اور موضوع کیا تھا کہ بھئی میں ان کو قائل کروں گا مولانا علی تھانوی کو کہ پاکستان نہیں بننا چاہیے, جبکہ حضرت مولانا اشرف علی تھانوی کی رائے کیا تھی, بننا چاہیے. تو کسی نے کہا کہ حضرت ابوالکلام آنا چاہتا ہے آپ کے پاس, انہوں نے کہا آنے دو, یہاں جد الکلام کو پائے گا, یعنی جد کہتے ہیں دادا کو, ایک ان کا اسٹائل تھا. کہا کہ آنے دو, اگر وہ ابوالکلام ہے تو ہم, وہ اگر کلام کا باپ ہے تو ہم کیا ہیں, کلام کے دادا ہیں. ٹھیک ہے, آ جاؤ بات کریں گے, ڈیبیٹ کریں گے بیٹھ کے. تو یہی بات ہے کہ انہوں نے کہا کہ حضرت اتنی بڑی رقم دینے والا آپ کو کوئی نہیں ملے گا, تو انہوں نے کہا اتنی بڑی رقم ٹھکرانے والا بھی کوئی نہیں ملے گا. چلو شابش, نکلو یہاں سے, تعلیم میں بیٹھنا ہے تو بیٹھو ورنہ پتلی گلی سے نکلو. تو اتنے اخلاص کے ساتھ کام ہو رہا ہے,
اس سے کیا ہوتا ہے، انسان کا ایمان تازہ ہوتا ہے کہ الحمدللہ اسلام کے لیے قربانیاں دینے والے بھی ابھی، یہ جو میڈیا اور ڈرامے اور فلمیں آپ کی آنکھوں کو اندھا کر دیتے ہیں نا کہ یار اسلام ختم ہو رہا ہے، اصل تو یہ پھیل رہی ہے بے حیائی، تو آپ کو پتہ چلے گا کہ نہیں بھائی ابھی اتنی جلدی اسلام ختم ہونے والا نہیں ہے. وہاں بڑے بڑے لوگ آپ کو نظر آئیں گے، ڈاکٹر بھی، انجینئر بھی، بریگیڈیئر بھی، کرنل بھی، لیفٹیننٹ کرنل جیسے لوگ بھی پہنچے ہوئے ہوتے ہیں، سب ایسے آرام سے جا کے. ضیاء الحق اپنے دور میں پابندی کے ساتھ جایا کرتے تھے اور ایسے جا کے مٹی میں بیٹھ جاتے. تو پوری دنیا میں کام ہو رہا ہے. تو ان اجتماعات میں شرکت کرنی چاہیے. اس کا فائدہ کیا ہوتا ہے کہ انسان اسلام کے ایک جو ہے نا ایک شان نظر آتی ہے ان چیزوں میں. تو بات تو میں نے آج یہی کرنی تھی، مختصر بیان کرنا تھا، جو کرنا تھا وہ تو رہ گیا، مسائل کا جواب دے دیتے ہیں. یار یہ تنظیموں کے بارے میں نام لے کے نہ پوچھا کریں کہ اس کے بارے میں کیا رائے ہے. کسی حدیث کے صحیح یا ضعیف ہونے پر کسی محدث کا قول قبول کرنا اور کسی راوی کے ثقہ یا کذب ہونے پر ائمہ جرح و تعدیل کے اقوال قبول کرنا بھی تقلید کہلائے گا؟ جی ہاں بالکل تقلید کہلائے گا. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ کسی فقیہ کے قول کو لے لینا تو تقلید ہے، یہ تو ناجائز ہے. جیسے آپ نے امام حنیفہ کے قول کو لے لیا جبکہ آپ کو اس کی دلیل معلوم نہیں ہے، یہ تو تقلید ہے، یہ ناجائز ہے. لیکن کسی محدث نے کہہ دیا کہ یہ حدیث صحیح ہے، اس کو لے لینا، یہ تقلید نہیں ہے. تو کیوں نہیں ہے بھائی؟ ایک ہی چیز ہے، ایک ہی بات ہے. کیونکہ حدیثوں کا صحیح یا ضعیف قرار دینا یہ محدث باقاعدہ تحقیق کرتے ہیں، ریسرچ کرتے ہیں، ان کی ریسرچ پر کو آپ کیا کرتے ہیں؟ فالو کرتے ہیں، اس اعتماد پر فالو کرتے ہیں کہ بھائی ان کا علم ہم سے زیادہ ہے. آپ نے جگہ جگہ دیکھو نا صححہ الالبانی، ناصر الالبانی نے اس حدیث کو صحیح کہا. تو یہ کیوں لکھا ہوتا ہے؟ اس لیے کہ عوام کیا کرے گی بھائی، کہے گی بھائی انہوں نے صحیح کہا تو صحیح ہوگا. اگر آپ یہ کہتے ہیں نہیں عوام خود سے تحقیق کرے گی، تو پھر یہ لکھنے کی ضرورت کیا ہے صححہ الالبانی، الالبانی نے صحیح کہا. آپ کہو کہ آپ تحقیق کر لو گے صحیح ہے یا ہر حدیث کے آخر میں کیا لکھو؟ امام ترمذی نے جتنی حدیثوں کے آخر میں لکھا ہے کہ صحیح ہے، ضعیف ہے، حسن ہے، تو ان کو نہیں لکھنا چاہیے تھا، ان کو یہ کہنا چاہیے تھا خود تحقیق کر لو، یہ راوی آپ کے سامنے آ گئے ہیں. تو ہر آدمی تقلید کر رہا ہے حدیث کے باب میں بھی اور فقہ میں بھی، سب تقلید کر رہے ہیں. لیکن کچھ لوگ مانتے ہیں کہ ہم کر رہے ہیں، کچھ مانتے ہیں کہ ہم نہیں کر رہے، کر سبھی رہے ہیں. ایک صاحب نے مجھے کہا کہ بغیر دلیل کے کسی عالم کا قول لے لینا، یہ ان سے انسان جہنم میں جائے گا. تو میں نے کہا یار صبح ایک بندہ مجھ سے مسئلہ پوچھنے آیا تھا، اس نے کہا تھا کہ مولوی صاحب میں سفر پہ جا رہا ہوں، تو جو ہے میرا سفر کہاں سے، ٹول پلازہ سے شروع ہوگا یا اس سے پہلے سے شروع ہوگا، کراچی سے؟ میں نے کہا ٹول پلازہ کو جب چھوڑو گے وہاں سے باہر نکلو گے تو سفر شروع ہوگا تمہارا. کہ اچھا بڑی مہربانی، السلام علیکم، چلا گیا. تو میں نے کہا وہ کافر ہو گیا، وہ گمراہ ہو گیا، اس نے دلیل تو مجھ سے پوچھی نہیں، کیا خیال ہے؟ تو ایسے تو ہر مسلک کے علماء سے لوگ دن بھر سوالات کرتے ہیں، وہ ہر مسئلے کا دلیل سے جواب تھوڑی دیتے ہیں. بھائی اس کو اعتماد تھا مولوی صاحب کی تحقیق ہے، وہ کہہ رہے ہیں. اگر وہ مجھ سے دلیل پوچھتا تو میں سارے دلائل تو دے بھی نہیں سکتا تھا، میں زیادہ زیادہ دلیل یہ دیتا کہ بھائی کراچی جو شہر ہے، تو شہر ختم کہاں ہو رہا ہے؟ تو مسافر آپ اس وقت بنو گے جب آپ شہر سے باہر نکل جاؤ گے، کیونکہ حدیث میں آتا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب وہاں سے باہر نکلتے تھے نا، مدینہ شہر سے باہر نکلتے تھے، تو وہ فوراً سوال ہوگا وہ حدیث کون سی ہے، کیا خیال ہے؟ تو اس بارے میں کہ حدیث میں آتا ہے، یہ بھی تو مجھ پر اعتماد کرتا نا، کیا خیال ہے بھائی؟ اس کی وہ دلیل تھوڑی مانگتا کہ اب حدیث بتائیں. اگر میں حدیث کا نمبر دے دیتا اس کو، جیسے جناب ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نمبر دیتے ہیں، تو نمبر کے بعد لوگ جا کے دیکھتے ہیں ہر صفحے میں کہ یہ نمبر ہے بھی یا نہیں، یقین کر لیتے ہیں بھائی یہ بتا رہے ہیں تو نمبر. حالانکہ نمبر بتانے میں انسان سے غلطی ہو سکتی ہے، غلطی ہو سکتی ہے نمبر بتا. آج ایک فتویٰ تھا دارالفتا میں، میں نے اس کا نمبر بتایا کہ بھائی اس نام سے ایک فتویٰ جمع ہوا ہے، یہ میرے نام سے جمع ہوا ہے، مجھے دے دیں. تو وہ تلاش کرتے رہے، ایک گھنٹہ نہیں ملا، پھر پتہ چلا نمبر غلط ہے، وہ اندراج غلط نمبر سے ہوا یا مستفتی نے غلط نمبر بتایا. تو نمبروں میں غلطی ہو سکتی ہے، لیکن ہم اعتماد کرتے ہیں بھائی صحیح بتا رہا ہوگا. تو یہ پورا دین اسی پہ چل رہا ہے، سمجھ رہے ہو؟ ورنہ یہ عجیب سی چیز بن جائے گی. اگر آپ کہو گے نا ہر آدمی پر تحقیق لازم ہے، تو پھر وہ ایک مسئلہ بیان کرنے میں ٹھیک ٹھاک ٹائم لگے گا. وہ آئے گا بھائی
کتنے کلومیٹر پہ سفر شروع ہوتا ہے؟ جی 78 کلومیٹر پہ. اس کی دلیل یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی فلاں حدیث ہے, فلاں نمبر ہے, اس میں آتا ہے کہ 3 دن کا جب سفر کا ارادہ ہوتا تھا تو پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم قصر پڑتے تھے. تو کہ وہ جو 3 دن ہیں 78 کلومیٹر کہاں سے نکلے؟ تو بھائی وہ اصل میں علماء نے 3 دن کا سفر کر کے دیکھا تھا, اس کو ناپ کے دیکھا تو کتنے نکلے؟ 77 یا 78 اس کے قریب قریب نکلے. تو بھائی وہ علماء نے جب سفر کیا تھا تو وہ گاڑی سے سفر کیا تھا, کس چیز سے کیا تھا؟ بھائی نبی نے چونکہ اونٹ سے سفر کیا تھا تو علماء نے بھی کس کا سفر کیا ہے؟ اونٹ کا کیا. تو بھائی جب اونٹ کا کیا تو نبی کچھ وقت پیدل بھی تو چلے ہوں گے نا, یا کہیں سوئے بھی تو ہوں گے, آرام بھی تو کیا ہوگا. تو بھائی وہ جو علماء 3 دن کے لیے نکلے تھے, ہندوستان کے علماء نے یہ باقاعدہ کیا, تو اس میں رات کو سوئے بھی اور سفر بھی کیا. تو بھائی ہو سکتا ہے نبی کی اسپیڈ زیادہ ہو اور رفتار صحابہ کی زیادہ ہو. صحابہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رفتار تھی, جو اسپیڈ تھی, وہ کیا تھی؟ وہ تیز چلا کرتے تھے. اب قوتیں کمزور ہیں تو ہو سکتا ہے یہ سلولی سلولی چلے ہو. آگے حدیث کا حوالہ تو ابھی آیا ہی نہیں ہے, پھر وہ حدیث صحیح ہے یا ضعیف ہے؟ ہو سکتا ہے وہ حدیث ضعیف ہو. ابے نہیں بھائی, وہ تو بخاری کی ایک مثال دے رہا ہوں, مجھے نہیں پتا یہ بخاری کی ہے, اس وقت ذہن میں نہیں. فار ایگزامپل بخاری کی حدیث ہے, تو بخاری کی سب حدیثیں صحیح ہوتی ہیں, اس کی کیا دلیل ہے؟ بھائی امام بخاری نے کہا ہے کہ میں جتنی بھی حدیثیں یہاں لے کر آؤں گا وہ ساری کیا ہوں گی؟ صحیح ہوں گی. تو امام بخاری نے جو کہا تو اس کی کیا دلیل کہ انہوں نے سچ کہا یا؟ کیونکہ ابن حبان جو ہے نا, ابن حبان محدث ہیں, ان کی کتاب ہے صحیح, صحیح ہے ابن حبان کے نام سے, اس میں انہوں نے کہا کہ میں جتنی حدیثیں لاؤں گا سب صحیح ہوں گی, حالانکہ وہ ساری صحیح نہیں ہیں. تو بھائی جیسے ان سے غلطی ہوئی تو امام بخاری سے بھی ہو سکتی ہے. تو نہیں بھائی, اجماع ہے اس بات پر کہ بخاری کی جتنی حدیثیں ہیں وہ کیا ہیں؟ صحیح ہیں. تو بھائی اجماع ہے, پہلی بات تو یہ کہ یہ کیسے پتا چلا اجماع ہے؟ کیا پوری دنیا میں گھوم کے دیکھا ہے آپ نے؟ ہو سکتا ہے دنیا میں ایسے علماء ہوں جو اس کو نہیں مانتے ہوں, تو آدمی کہے گا پتلی گلی سے نکل یہاں سے, مسئلہ پوچھنا ہے پوچھ ورنہ پتلی گلی سے نکلو. تو تحقیق کرنی ہے تو پھر یہاں تک جاؤ, کیا خیال ہے؟ اور پھر اس کی بھی دلیل کہ یہ وہی بخاری ہے بھی یا نہیں ہے. ہو سکتا ہے بھائی وہ کوئی سازش ہوئی ہو, تاتاریوں کی جو سازش ہوئی تھی, ہو سکتا ہے وہ اصل بخاری. بھائی شیعہ لوگ کہتے ہیں, سب شیعہ نہیں کہتے, بہت سارے شیعوں کا مذہب ہے جو اصل قرآن تھا وہ تو ختم ہو گیا, تو یہ تو وقتی طور پر ہم آلٹرنیٹ پڑھ رہے ہیں. تو یہی بات کوئی کر سکتا ہے, ہو سکتا ہے وہ بخاری کہیں ختم ہو گئی ہو, یہ والا یہ دوسرا نسخہ چھاپ دیا ہو, مارکیٹ میں پھیلا دیا ہو, کوئی آ سکتا ہے پروفیسر نیا جو یہ دعوے کر سکتا ہے. تو نتیجہ کیا نکلے گا بھائی؟ کہیں نہ کہیں آ کے اعتماد کرنا پڑے گا. تو شروع صحیح کر لو کہ بھائی یہ صحیح کہہ رہے ہیں. ہاں سوال یہ پیدا ہوتا ہے پھر یہ کیسے پتہ چلے گا کہ اس علماء میں غلط بھی تو ہوتے ہیں نا, پھر تو ہر آدمی جو کہے گا عوام کو ماننا پڑے گا. تو بھائی ہم یہ نہیں کہہ رہے کہ ہر آدمی کی تقلید کرو, ہم یہ کب کہہ رہے ہیں؟ پہلے دلیل سے کسی کا برحق ہونا ثابت ہو جائے, پھر ہر ہر مسئلے پر اس سے دلیل کا مطالبہ نہیں کیا جاتا. سوال پیدا ہوتا ہے کہ برحق ہونا بھی تو ایسے ہی پتہ چلے گا کہ اس کے مسئلے پہلے دلائل پہ پرکھیں گے کہ صحیح مسئلے بتا رہا ہے کہ غلط بتا رہا ہے. تو ہر ہر مسئلہ جب دلیل سے پرکھیں گے تو پتہ چلے گا نا یہ بندہ صحیح ہے. ایسا نہیں ہے, یہ بالکل ایسے ہے جیسے کسی ڈاکٹر کا, یہ ڈاکٹر ہونے کا اور آپ کے خیرخواہ ہے, اس کا علم جس طرح سے پہلے حاصل ہوتا ہے, اس کے دلائل کچھ اور ہوتے ہیں, ان دلائل سے پتہ چل جاتا ہے کہ یہ ڈاکٹر صحیح ہے, پھر اس کی ہر ہر دوا جو وہ تجویز کرے گا اور جو بھی علاج تجویز کرے گا اس کے ہر ہر چیز پہ دلیل ہی مانگی جائے گی. تو اسی طرح یاد رکھو علماء برحق اور علماء سو. برحق کون ہے, غلط کون ہے, اس کے لیے تو تحقیق کی جائے گی, لیکن جب تحقیق سے ثابت ہو گیا کہ یہ برحق ہے پھر اس سے ہر مسئلے پر دلیل نہیں پوچھی جائے گی. یہ فروعی مسائل کے معاملے میں بات کر رہا ہوں, عقائد میں نہیں. اسی طرح اجماعی مسائل میں نہیں, اجماعی مسائل میں تقلید جائز نہیں ہے. اسی طرح عقیدے میں بھی تقلید جائز نہیں ہے, عقائد میں تقلید نہیں ہوتی. عقائد میں تو قرآن و سنت نے بہت واضح طور پر بیان کیا اس کو, اس میں تقلید نہیں ہے کہ چونکہ میرے ابا کا یہ عقیدہ تھا لہذا میرا امام حنیفہ کا یہ عقیدہ تھا تو میرا بھی یہی ہے. نا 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 نا, اس میں تو سب کو قرآن کے ظاہر کو فالو کرنا ہے, سمجھ رہے؟ رہا یہ مسئلہ کہ اندھی تقلید کیا ہوتی ہے, اندھی تقلید یہ ہوتی ہے کہ جس کی تقلید کر رہے ہیں اس کے برحق ہونے کی کوئی دلیل نہ ہو. جیسے یہود و مشرکین مکہ کیا کرتے تھے کہ اللہ فرماتے ہیں اولو کان آباؤہم لا یعقلون شیئا ولا یہتدون, تمہارے باپ دادا خود سیدھے راستے پہ نہیں ہیں تو تم پھر بھی ان کی تقلید کر رہے ہو, تو یہ اندھی تقلید ہے. اور اگر کسی کے سیدھے راستے پہ ہونا ثابت ہو جائے تو
پھر اس کی تقلید کرنا اندھی تقلید نہیں کہلاتے. ایک صاحب نے مجھے کہا امام ابو حنیفہ تو قرآن حدیث کو فالو کرتے تھے, تو آپ لوگ قرآن حدیث کو فالو کیوں نہیں کر رہے؟ میں نے کہا اللہ کے بندے, جب امام حنیفہ کے بارے میں آپ مانتے ہو کہ قرآن حدیث کو فالو کرتے تھے, تو ان کو فالو کرنے والا قرآن و حدیث ہی کو فالو کرنے والا کہلائے. اگر وہ تورات انجیل کو فالو کرتے پھر ہم ان کو فالو کرتے تو ہم کیا کہلاتے؟ ہم تورات انجیل کو فالو کرنے والے ہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ کچھ براہ راست فالو کریں گے قرآن و حدیث کو, یہ وہ لوگ ہوں گے جو پورا قرآن اور پوری حدیثیں جانتے ہیں اور اس سے استنباط کی صلاحیت بھی رکھتے ہیں, اور کچھ مجتہد کو واسطہ بنا کے فالو کریں گے, کچھ ایسوں کو فالو کریں گے جو پورا قرآن اور پوری حدیثیں جانتے ہیں. یعنی فالو کرنے کا طریقہ مختلف ہے. اسی سے ایک آیت یہ بھی حل ہو گئی. یہ جو قرآن مجید میں آتا ہے یا ایھا الذین آمنوا, بہت اہم آیت ہے, اس کو سنیں. یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ واطیعوا الرسول واولی الامر منکم, اے ایمان والو اللہ اس کے رسول کی اور اولی الامر کی اطاعت کرو. فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ, اگر تمہارا کسی مسئلے میں اختلاف ہو جائے, فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ, تو اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹاؤ. بعض لوگ یہ بھی ہے کہتے ہیں کہ دیکھو اس میں تو کہیں نہیں ہے کہ ابو حنیفہ کی طرف لوٹاؤ, امام شافعی کی طرف لوٹاؤ, اس میں کیا ہے؟ قرآن و سنت کی طرف لوٹاؤ. تو یہاں یاد رکھیں کہ اس آیت کا مفہوم بھی بیچاروں کی سمجھ میں نہیں آتا, تو باقی کیا ہمیں جو اس سے زیادہ پیچیدہ مسائل ہیں وہ ہمیں کیا بتائیں گے؟ قرآن و سنت کی طرف لوٹانے کے دو طریقے ہیں, ایک براہ راست لوٹانا اور ایک ایسے شخص کی طرف لوٹانا جو قرآن و سنت کی طرف لوٹانا جانتا ہو, جو مجتہد ہے, جو پورے قرآن اور پوری سنتوں کو جانتے ہیں. وہ تو اختلاف کو براہ راست قرآن و سنت کی طرف لوٹائے گا, اور عوام قرآن و سنت کی طرف کیسے لوٹائے گی؟ عوام ایسے عالم کی طرف لوٹا دے جو قرآن و سنت کی طرف لوٹانا جانتا ہو, تو عوام کا ایسے عالم کی طرف لوٹانا قرآن و سنت ہی کی طرف لوٹانا کہلائے گا. نہیں یاری میرا غلط بات سمجھ, کیونکہ جس کو پورا قرآن اور پوری حدیثیں نہیں آتی, پھر حدیثوں کی پوری تحقیق بھی نہیں ہے اس کو, تو وہ کیسے قرآن و سنت کی طرف لوٹا سکتا ہے بھائی؟ ایک جماعت المسلمین والے نے مجھے یہ آیت پڑھی میرے سامنے. پہلے تو امام ابو حنیفہ پر اعتراض کیا, انہوں نے ایک دو مسائل پیش کیے کہ دیکھو یہ امام حنیفہ کی, یہ مسئلہ قرآن و سنت کے خلاف, یہ مسئلہ قرآن و سنت کے خلاف, تو تم کیوں امام ابو حنیفہ کو فالو کرتے ہو؟ اس میں تو آتا ہے قرآن و حدیث سنت کے لوٹاؤ, تم ادھر لوٹا رہے ہو. میں نے کہا ہم امام حنیفہ کی طرف اس لیے لوٹا رہے ہیں کہ ان کو پورا قرآن اور پوری سنتیں آتی تھیں, جو کہ آپ کو نہیں آتی, جو کہ آپ کو, کیونکہ میں نے کہا آپ کو اپنی مطلب کی آیتیں آتی ہیں, امام حنیفہ نے جس آیت سے استدلال کیا وہ والی آپ کو نہیں آتی, پھر میں نے ان کو پڑھ کے سنائی تو وہ ایک دم آ کے ان کی پھٹی کی پھٹی رہی. میں نے کہا آپ کو قرآن نہیں پورا آتا, حدیثوں کا علم تو اس سے زیادہ پیچیدہ ہے, بلکہ جو آیت میں نے کہا آپ پڑھ رہے ہو اس آیت میں ہی امام ابو حنیفہ کے مذہب کی دلیل ہے, دوسری آیتوں میں تو ہے, خود اس آیت میں بھی ہے. تو جو آیت آپ پڑھ رہے ہو اسی کا مطلب آپ کو معلوم نہیں ہے اور آپ فنٹر بننے کی کوشش کر رہے ہو. اس لیے ہم کہتے ہیں کہ عوام علماء کی طرف لوٹائے گی, عوام کا عالم کی طرف لوٹانا یہ قرآن و سنت ہی کی طرف لوٹانا ہوگا. اس کی مثال ایسے ہے جیسے ہم جب بیمار ہو جائیں, ہم جب بیمار ہو جائیں, محلے والے کہہ رہے ہیں آپ کا یہ علاج ہے, دوسرا کہہ رہے ہیں نہیں یہ علاج ہے, تیسرا کہہ رہے ہیں نہیں یہ چورن جو ہے نا یہ کھانے کے بعد کھا لو, تیسرا کہہ رہے ہیں نہیں ہلدی دودھ میں ڈال کے پی لو, تو آپ کیا کہتے ہیں؟ بھائی میڈیکل سائنس کی طرف لوٹاؤ اس کو. جب لوگوں کا اختلاف ہو رہا ہے کہ اس کی دوا کیا ہے, تو علم العلاج میں ہم کس کی طرف لوٹائیں گے؟ میڈیکل سائنس کی طرف لوٹائیں گے. تو اب میڈیکل سائنس کی طرف, اگر آپ ڈاکٹر ہیں ڈائریکٹ کتابیں پڑھیں, آپ ڈاکٹر نہیں ہیں تو میڈیکل سائنس کا علم جاننے والے ڈاکٹر کی طرف اس اختلاف کو لوٹا دیں, وہ بتائے گا نبز چیک کر کے, آلات لگا کے, بلڈ ٹیسٹ کر کے, کہ آپ کو ہلدی سے فائدہ ہوگا یا ہلدی سے اور زیادہ نقصان ہو جائے گا. ابھی ایک ڈاکٹر صاحب نے مجھے بتایا, بڑے ماہر ڈاکٹر تھے, ناک کا ایک اسپرے آتا ہے نا ناک کھولنے کے لیے, تو وہ اسپرے کے بارے میں انہوں نے بتایا کہ اگر وائرل بخار چل رہا ہے یا نزلہ وائرل ہے تو یہ اسپرے فائدے کے بجائے نقصان پہنچائے گا. دیکھو کتنی, حالانکہ جو نیزل اسپرے آتے ہیں لوگ تو کہتے ہیں بس ناک کھولنے کے لیے ڈالو کہتے ہیں نا, انہوں نے بتایا کہ اگر وائرل چل رہا ہے تو پھر یہ اسپرے, اب زکام کی سب کی شکل ایک جیسی ہوتی ہے, ڈاکٹر بتاتا ہے کہ یہ وائرل ہے. میں مدینہ منورہ میں تھا پچھلے سال, تو وہاں مجھے بہت سخت زکام کا حملہ ہوا, میڈیکل اسٹور کے ہم تو عادی اسی کے ہیں نا, ڈاکٹر واکٹر کو سائڈ پہ لگاؤ, جاؤ میڈیکل سے, بولا یار آگمنٹن ایک دو چار کلو آگمنٹن دے دے یار, اور کیا بھر بھر کے کھاؤ. میں تو بچتا ہوں اینٹی بایوٹک سے, لیکن وہاں سفر میں تھا, میں نے کب کیا, پھر ڈاکٹروں کی فیس وہاں ٹھیک ٹھاک مہنگی ہے, تو ہم گئے ہم نے اینٹی بایوٹک لے لی, وہ کھانا شروع کی, فائدہ ہی نہیں ہو رہا.
پیٹ الٹا خراب ہو گیا. تو ایک مدینہ میں ایک ڈاکٹر تھے, میرا بیان سنا کرتے تھے. ان کو پتا چلا میں آیا ہوں تو مجھ سے ملنے کے لیے آئے, تو میں نے گلا پھاڑ دیا ان کے سامنے. میں نے کہا یار پہلے میرا گلا چیک کر لیں, آپ ڈاکٹر ہیں. تو انہوں نے جب دیکھا, انہوں نے میری دوائیں دیکھی, انہوں نے اٹھا کے پھینک دی. انہوں نے اس سے تو کچھ بھی فائدہ نہیں ہوگا, یہ جو آپ اینٹی بایوٹک کھا رہے ہیں, کیونکہ یہ جو آپ کی جو چل رہا ہے یہ وائرل ہے, اس میں اینٹی بایوٹک کا فائدہ. آئی بات سن؟ تو میں نے کہاں لوٹایا, پہلے بھی میڈیکل سائنس کی طرف ہی لوٹایا تھا. میں وہاں جو گیا تھا میڈیکل اسٹور جو گیا تھا تو میں دوائیں خریدی, وہ بھی میڈیکل سائنس ہی تھی, لیکن مجھے میڈیکل سائنس کا پورا علم نہیں تھا, لہذا میری سلیکشن میں غلطی ہوئی. تو جس کے پاس علم نہیں ہے وہ میڈیکل سائنس کا علم جاننے والے کی طرف اپنی صحت کے میں جو اختلافات لوگوں کے ہو رہے ہیں اس کو بہت لوگ مشورہ دیتے. جیسے ہو نہیں ذرا سی آپ کو بیماری ہو, ہر آدمی آگے کوئی نہ کوئی مشورہ دے گا, آپ یہ کھا لو, آپ یہ کھا لو, آپ یہ کر لو, آپ یہ کر لو, آپ یوں کر لو, آپ یہ کر لو. تو بھائی آپ کو ڈاکٹر بتائے گا کہ کیا کرو. تو اب ہم گئے, ہم نے کہا بھائی ڈاکٹر صاحب سے, ڈاکٹر نے فوراً بتایا کہ یار یہ تو, اور باقی انہوں نے جو مجھے دوا دی اس سے بہت جلدی فائدہ ہو گیا. تو جیسے عام آدمی جب میڈیکل سائنس کی طرف لوٹائے گا, لوٹانا تو اس کو بھی ہے, لیکن اس کے لوٹانے کا اسٹائل کیا ہے, ڈاکٹر کی طرف لوٹا دو جو میڈیکل سائنس کا علم جانتے ہیں. اور جو ڈاکٹر ہے جو خود محقق ہے, وہ براہ راست جو ہے وہ میڈیکل سائنس کی کتابوں سے استفادہ کرے گا. اور بسا اوقات ڈاکٹر خود اپنے سے بڑے ڈاکٹر کی تقلید کر رہا ہوتا ہے, ہر چیز میں وہ بھی فنٹر بننے کی کوشش نہیں کرتے. یہ عجیب بات ہے کہ ایک ڈاکٹر ایک حکیم تو تقلید کرتا ہے اپنے سے بڑے کی, لیکن دین کے معاملے میں ہر آدمی کو محقق بنا دو, جاہل سے جاہل آدمی کو بھی, اور کہو کہ کوئی بھی تقلید نہیں کرے گا, تو تماشا ہوگا کہ تبھی تو تباہی بربادی ہوگی, تبھی تو یوٹیوب پہ کلپ آئیں گے. پھر کوئی بیٹھا ہوا ہے وہاں شیخ محمد بنا ہوا ہے, کوئی جناب پروفیسر غامدی صاحب کی طرح حضرت عیسیٰ کی حیات کا انکار کر رہا ہے, کوئی کیا بولوں میں, ٹھیک ہے نا, کوئی بیٹھ کے الگ طریقے کی فتنہ پھیلا رہا ہے, کوئی الگ فتنہ پھیلا رہا ہے, تو یہی ہوگا, یہی ہوگا. ہاں رہا یہ مسئلہ کہ مجتہدین میں اختلاف ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں, تو بھائی ڈاکٹروں میں اختلاف ہوتا ہے تو کیا کرتے ہیں, یہ کہتے ہیں بھائی اب کیا کریں, بھائی جس پہ زیادہ اعتماد ہے اس کی بات کو لے لو. اور دین میں خاص بات یہ ہے کہ اعتماد کے ساتھ ساتھ ایسے قول کو لیا جائے جس میں اختلاف اور انتشار نہ ہو. اب بر صغیر میں فقہ حنفی چل رہا ہے, یہاں مدارس میں علماء جو پڑھ رہے ہیں وہ فقہ حنفی کو فالو کرنے والے ہیں. اگر آپ کسی دوسرے فقہ کو فالو کریں گے تو آپ کے لیے تھوڑی سی مشکلات ہوں گی. تو جب سب صحیح ہیں تو اس فقہ کو فالو کرو جو رائج ہے. ہمارے پڑوس میں ایک شافعی عالم ہے, دار العلوم کرنگی سے پڑھے, شافعی مسلک کے بڑے ماشاءاللہ مضبوط عالم ہیں, اور یہاں کچھ شوافی علماء بھی موجود ہیں. لیکن میں ان سے کچھ دن پہلے ملا تو کہنا یار میں اور پورا خاندان ہم لوگوں نے اپنا فقہ چینج کر کے فقہ حنفی کو قبول کر لیا. میں نے کہا کیوں کر لیا؟ انہوں نے کہا بھائی یہاں بڑی مشکلات ہیں, فقہ شافی کے عالم ہمیں یہاں نہیں ملتے, ہمیں ہندوستان رابطہ کرنا پڑتا ہے چھوٹے چھوٹے مسائل کے لیے بھی. ہندوستان میں شافی علماء کی ایک باقاعدہ جماعت ہے, کہہ رہے بات بات پہ وہاں رابطہ کرنا پڑتا ہے. تو ہم نے کہا چلو یار اب, تاکہ اختلاف نہ ہو انتشار نہ ہو, اگر وہ نہیں بھی قبول کرتے تو بھی ٹھیک ہے, لیکن یہ بھی ایک وجہ ترجیح ہوتی ہے کہ ایک ملک میں جو فقہ بھرپور طریقے سے رائج ہے تو پھر آپ جب سب صحیح ہیں تو پھر اسی کو فالو کرنا چاہیے. پھر بھی میں بتا رہا ہوں اگر کوئی نہیں کر رہا تو ہم اس کو جہنمی نہیں کہتے, کوئی اگر نہیں کر رہا تو آپ جا جا کے اس کو چھیڑنا شروع کر دیں, مفتی صاحب نے فتویٰ دیا. میں کوئی فتویٰ نہیں دے رہا, اپنی رائے بیان کر رہا ہوں. کوئی نہیں کر رہا, کوئی زبردستی نہیں ہے کہ آپ کسی کو زبردستی اسی ڈاکٹر کی اتباع پر مجبور کریں جس ڈاکٹر کو آپ مانتے ہو. بھائی تو کسی اور سے پوچھ لے اگر تجھے اس پر اعتماد ہے, لیکن کرے گا وہ بھی تقلید ہی. تو آپ یہ نہ کہو کہ میں محقق ہوں, محققین گزر چکے ہیں. آپ کی تحقیق کیا ہوتی ہے؟ آپ کی تحقیق یہ ہوتی ہے کہ ان میں سے صحیح کون ہے. تو اپنے آپ کو محقق نہ کہو, فنٹر بننے کی کوشش نہ کرو, مسئلہ سارا یہاں خراب ہوتا ہے. بعض لوگ یہ کہتے ہیں کہ امام ابو حنیفہ سے غلطی بھی تو ہو سکتی ہے. پہلی بات تو یہ کہ یہ جو تقلید ہے نا, یہ لازمی طور پر ایک امام کی نہیں ہوتی. ہمارے مشائخ نے امام ابو حنیفہ کے بہت سے اقوال کو مسترد کیا ہے. تو علماء یہ کام کر دیتے ہیں کہ جو قول دلیل کے لحاظ سے کمزور تھا یا معاشرے کے لیے وہ قابل قبول نہیں تھا تو اس کو مسترد کر دیا. تو وہ فتویٰ اسی پہ دیا جاتا ہے جو دلیل کے لحاظ سے مضبوط ہوتا ہے. تو یہ نہیں کہ امام حنیفہ کا ہر قول اٹھا کے لیا جائے, لیکن یہ کام بھی علماء کرتے رہتے ہیں. اس کے لیے بھی عوام کو فنٹر بننے کی اجازت نہیں ہے, خود فتویٰ دے دیا جاتا ہے. اب یہ جو اسلامک بینکنگ ہے, اب اس میں مشکلات یہ تھی کہ اگر صرف فقہ حنفی کو ہم فالو کرتے ہیں تو بڑی مشکلات ہیں, کیونکہ پھر
ایک میزان بینک بنانا پڑے گا حنفیوں کے لیے، ایک میزان بینک بنانا پڑے گا اہل حدیث کے لیے، ایک میزان بینک بنے گا، تو ایسا تھوڑی ہوتا ہے. اس میں سب مسلک کے علماء بیٹھ کر ایک مشترکہ انہوں نے کہ بھائی جو ایک سب کے لیے قابل قبول ہو، اس میں بعض چیزیں فقہ حنفی کے خلاف بھی ہیں لیکن علماء حنفیہ پھر بھی اس کو مانتے ہیں کہ بھائی عوام کے لیے ایک ایسا جامع نظام بینکنگ کا وہ ضروری ہے جو مشترک ہو. تو اسی طرح بعض مسائل ایسے ہیں جس میں علماء خود فتویٰ دے دیتے ہیں کہ بھائی اس میں فقہ حنفی کی پابندی ضروری نہیں ہے، یہ پوری امت کا ایک اجماعی مسئلہ ہے. حج میں اس کی بڑی مثالیں ملتی ہیں. اب حج میں کیا ہوتا ہے کہ فقہ حنفی کا جو مسئلہ ہے وہ یہ ہے کہ اگر آپ نے سر منڈانے سے پہلے جانور ذبح کر دیا، دم جو ہوتا ہے نا جب آپ حج کے ارکان سے فارغ ہوئے تو پہلے جانور ذبح ہوگا پھر سر منڈانا واجب ہے، ہوتا ہے کہ نہیں ہوتا؟ لیکن وہاں اتنی مشکلات ہیں، وہاں جو ہے وہ پتہ ہی نہیں چلتا کہ وہ جانور کب ذبح کرتے ہیں، بینکوں کے ذریعے ہوتا ہے نا، تو اگلے دن بھی جانور ذبح ہو رہا ہے تو، اور ادھر آپ سر منڈا کے بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں. تو یہاں بہت سے علماء نے گنجائش دی ہے کہ بھائی امام حنیفہ کے قول کو سخت مجبوری میں چھوڑا جا سکتا ہے. تو علماء خود فیصلہ کر دیتے ہیں، عوام کو یہاں فنٹر بننے کی ضرورت بولو نا بھائی نہیں ہے. تو علماء الحمدللہ بیدار ہیں، جاگ رہے ہیں اور ہر دور میں موجود رہیں گے. جہاں باطل ہوں گے وہاں اہل حق بھی ہوں گے، سمجھ لو بات کو. تو وہ بات میں کیا کر رہا تھا، ایک چھوٹی سی بات رہ گئی، اسی موضوع سے متعلق وہ بات آئی تھی نا، ڈاکٹروں کی مثال آئی تھی، یار بات ہی نکل گئی. چلو نکل گئی تو نکل گئی. ایک اس پر بات آئی تھی کہ اللہ اس کے رسول کی طرف لوٹانا اس کا مطلب کیا ہے. ہاں الحمدللہ ذہن میں آ گئی بات. بعض لوگ کہتے ہیں کہ مجتہد سے غلطی بھی تو ہو سکتی ہے. تو پہلا جواب تو یہ کہ اگر کہیں مجتہد سے غلطی ہوئی تھی یا وہ اس کو دلیل کے لحاظ سے ان کا قول بہت کمزور لگا تو مشائخ نے خود اس کے خلاف فتویٰ دے دیا، ٹھیک ہے نا. فقہ حنفی میں ہر قول امام حنیفہ کا نہیں لیا جاتا، بعض دفعہ تو بالکل تینوں ائمہ جو ہیں، امام ابو یوسف کا قول بھی چھوڑ دیا، امام محمد کا قول بھی چھوڑ دیا، امام ابو حنیفہ کا قول بھی چھوڑ کے امام مالک کے قول پہ فتویٰ دیا ہے، سمجھ رہے ہیں بات کو. ایک تو یہ کہ ایسا اگر کہیں ہوا ہوتا بھی ہے تو علماء خود اس کے خلاف مشائخ نے فتویٰ دے دیا ہے. دوسری بات یہ کہ جب مجتہد سے غلطی ہو سکتی ہے تو ایک عام آدمی سے غلطی نہیں ہو سکتی مسائل کے استنباط میں. تو یہ نہیں دیکھا جاتا غلطی کس سے ہو رہی ہے، یہ دیکھا جاتا ہے غلطی کا کون اہل ہے اور کون اہل نہیں ہے. دیکھو علماء نے مسئلہ بیان کیا ہے کہ ایک ڈاکٹر اگر دیانتداری سے علاج کرے اور پھر بھی علاج صحیح تشخیص نہ کرے اور بندہ مر جائے، ڈاکٹر کو گناہ نہیں ملے گا. لیکن ایک عام آدمی جو ڈاکٹر نہیں ہے وہ جعلی سرٹیفکیٹ بنا کے بیٹھ کے ٹھیک علاج بھی کر دے گا تو گناہگار ہوگا، کیونکہ یہ تکے سے ٹھیک ہو گیا بندہ. یاری بات سمجھ میں. تو ایک عام آدمی جو مفتی نہیں ہے یا اہل نہیں ہے، علم نہیں ہے، وہ تحقیقی مسائل یوٹیوب پہ کلپ بنا بنا کے لوگوں کے سامنے ڈالنا شروع کر دے گا، اگر اس کی کچھ تحقیقات صحیح بھی نکلی تو بھی وہ قیامت کے دن اس کو اجر نہیں ملے گا، وہ اتفاق ہے کہ صحیح نکل گئی، اللہ کہیں گے تم اہل نہیں تھے اس کام کے. اور مجتہد سے اگر غلطی بھی ہوگی تو وہ غلطی پر بھی اس کو اجر ملے گا. صحیح حدیث ہے، اذا اجتہد المجتہد فإن اصاب فله اجران وإن اخطا فله اجر واحد. فرمایا مجتہد جب درست بات کرتا ہے تو دو اجر ملتے ہیں، غلطی کرتا ہے تو بھی اس کو ایک اجر ملتا ہے. تو صحابہ کے دور میں اس کی اجازت نہیں تھی کہ ہر آدمی یوٹیوب پہ آگے بیٹھ جائے، ٹھیک ہے نا، اس کی اجازت نہیں تھی. صحابہ کے دور میں بھی مخصوص صحابہ تھے جو مسائل بیان کرتے تھے اور باقی ان کی تقلید کیا کرتے تھے، ان کی اتباع کیا کرتے تھے. میں ایک دفعہ وہ ایک کتاب پڑھ رہا تھا طلاق ثلاث کے مسئلے پر، اس میں ایک عالم نے ایک دلیل لکھی کہ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک شخص آیا تین طلاقیں دے کے اور پوچھا کہ کتنی ہو گئی ہیں. صحیح حدیث ہے بالکل، عبداللہ بن مسعود نے فرمایا تینوں واقع ہو گئی ہیں. تو ان عالم نے کہا کہ دیکھو عبداللہ بن مسعود نے صرف مسئلہ بیان کیا، اس کی دلیل بیان نہیں کی ہے، لہذا ہم عبداللہ بن مسعود کی یہ قول کو نہیں لیں گے. تو میں نے اس کا جواب یہ دیا، میں نے کہا کہ دیکھو عبداللہ بن مسعود نے دلیل جو نہیں بیان کی نا، اس سے دو باتیں ثابت ہو رہی ہیں. نمبر ایک، تین طلاقیں تین ہوتی ہیں، عبداللہ بن مسعود جیسا فقی بھی کیا بیان کر رہا ہے، ایک تو یہ اس کی خود دلیل ہے، کیونکہ اس میں اجتہاد نہیں چلتا. پہلا مسئلہ تو عبداللہ بن مسعود جو یہ بتا رہے ہیں نا، اس میں اجتہاد، کیونکہ بیوی کو حلال و حرام کرنے کا مسئلے میں اجتہاد نہیں ہوتا، اس میں تو یقیناً نبی سے کچھ سنا ہوگا انہوں نے.
دوسرا یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ تقلید چوتھی صدی کی بدعت نہیں ہے، صحابہ کے دور میں ہوتی تھی. وہ بندہ آیا، اس نے ابن مسعود سے اتنا اہم مسئلہ پوچھا کہ تین دی ہیں ہو گئی، انہوں نے فرمایا ہو گئی ہے، وہ بھی دلیل پوچھے بغیر چلا گیا. تو جہاں اس حدیث سے تین کا تین ہونا ثابت ہو رہا ہے، وہاں یہ بھی ثابت ہو رہا ہے کہ تقلید چوتھی صدی کی بدعت نہیں ہے، صحابہ تابعین کے دور میں بھی تقلید ہوا کرتی تھی. ورنہ عبداللہ بن مسعود کو واپس بلاتے، ادھر آ، میں نے دلیل بتائی ہے تجھے، ہے بھائی میں نے دلیل بتائی ہے، بغیر دلیل کے میری بات مان کے جا رہا ہے، تو مقلد ہو گیا، تو اندھا مقلد ہو گیا، تو اسلام سے خارج ہو گیا، تو گمراہ ہو گیا. وہ بھی اور درجنوں فتاوی ہیں صحابہ کرام کے، ایک نہیں ہے صحیح سند سے جس میں مسئلہ پوچھا گیا صحابی نے دلیل نہیں بیان کی اور وہ اعتماد کر کے چلا گیا. بہت سارے ہیں، تو یہ تو ہمیشہ، ہاں ان چار مذاہب کی تقلید بعد میں شروع ہوئی ہے، کیونکہ صحابہ کے وہ فتاوی اور اختلافات سمٹ سمٹ کے کس میں بند ہو گئے تھے، چار میں. اس کی مثال ایسے ہے جیسے مصحف عثمانی، وہ حضرت عثمان کے دور میں وجود میں آیا ہے، اس کو فالو لوگوں نے حضرت عثمان کے دور کے بعد کیا ہے. اب کوئی کہے یہ میں اس مصحف کو نہیں مانتا، میں تو نبی کے دور میں تو یہ مصحف تھا ہی نہیں. تو بھائی جو نبی کے دور میں مصحف تھا نا، وہی سمٹ کے مصحف عثمانی میں آیا ہے. تو اسی طرح نبی کے دور میں جو فقہی مسائل تھے، وہی سمٹ کے چاروں مذاہب میں آ کے باؤنڈ ہوئے ہیں، بند ہوئے ہیں وہ. تو جیسے مصحف عثمانی کو جو نام دے دیا حضرت عثمان کے مصحف کا، اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا مصحف نہیں ہے. ایسے ہی یہ چاروں فقہ جب وجود میں آئے تو کسی کو حنفی کہہ دیا، کسی کو شافی کہہ دیا، اس لیے نام دے دیا کہ ان کے مرتب کرنے والے کون تھے، امام حنیفہ تھے، امام شافی تھے، تو ان ائمہ کی طرف نسبت کر دی. اس سے یہ ثابت نہیں ہوتا کہ یہ محمدی فقہ نہیں ہے. نہیں یاری بات میرا خیال ہے، ہم جو قرآن پڑھتے ہیں یہ مصحف کون سا مصحف کہلاتا ہے، مصحف عثمانی ہے. کوئی کہے میں تو محمدی مصحف کو مانوں گا، عثمانی مصحف کو نہیں مانوں گا، تو اللہ کے بندے یہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہی کا مصحف ہے، اس کی ترتیب حضرت عثمان نے اس کو مرتب کیا ہے، اس لیے اس نسبت کس طرف کی جاتی ہے. تو فقہ حنفی یہ وہی فقہ ہے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم، اس کے مسائل وہی ہیں، ساری چیزیں ملتی ہیں. فقہ شافی وہی ہے جو نبی کے دور میں تھا، تو چونکہ مرتب اس کو امام شافی نے کیا، تو نسبت کس کی طرف کر دی. اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ یہ شافی نسبت کیوں کی، حنفی کیوں کی، مالکی کیوں کی، اس کو کوئی ایسا لیبل لگاتے جو اسلام جس میں جھلک رہا ہوتا، شخصیتیں نہ آتی. یہ اہم سوال ہے بھائی. فقہ حنفی کا نام آپ رکھ دیتے فقہ اسلامی، فقہ شافی کا رکھ دیتے فقہ حدیثی، فقہ مالکی کا رکھ دیتے فقہ صحابی. یعنی یہ جو شخصیتوں کے نام کیوں آ رہے ہیں، شخصیتوں کے نام اس لیے آ رہے ہیں تاکہ فرقہ واریت نہ پھیلے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اس کی مثال ایسے ہے جیسے آپ، ہم سب پاکستانی ہیں، یہ تو مسلم ہے نا پاکستانی ہے. اب پاکستانیوں کی قسمیں، کچھ پنجابی ہیں، کچھ کیا ہیں، سندھی ہیں. تو جب سندھی کے مقابلے میں کسی پنجاب والے کا تعارف ہوگا تو اس کو پنجابی کہا جائے گا، اس کو پاکستانی نہیں کہا جائے گا، ورنہ سندھی اپنی توہین سمجھے گا. سندھی کہے گا یہ پاکستانی ہے، کیا پاکستانی میں نہیں ہوں، کیا میں بھی تو پاکستانی ہوں بھائی. تو ہم مسلمان ہیں غیر مسلموں کے مقابلے میں، خود مسلمانوں میں جو مختلف مذاہب چل رہے ہیں ان کا تعارف آپ اگر اسلام سے کرائیں گے تو اس کا مطلب دوسرا کیا ہے، وہ غیر مسلم ہے. دیکھو جماعت المسلمین والے بار بار کہتے ہیں ہم جماعت المسلمین، اس میں دوسرے مسلمانوں کا وہ منہ چڑھا رہے ہوتے ہیں کہ گویا آپ جماعت المسلمین نہیں، آپ جماعت الکافرین میں ہو. بھائی جماعت المسلمین کے مقابلے میں کیا ہوتی ہے، جماعت الکافرین. تو جماعت المسلمین نام یہ فرقہ وارانہ نام ہے، کیونکہ اس میں آپ ساری دنیا کے سارے مسلمانوں کا مذاق اڑا رہے ہیں. وہ زبان سے نہیں کہتے کہ آپ جماعت الکافرین ہو، لیکن جب انہوں نے اپنا نام جماعت المسلمین رکھ لیا تو مطلب کیا ہوا کہ آپ جماعت الکافرین ہو گئے. تبھی وہ کہتے ہیں کہ سب مسلمین میں آ جاؤ اور سچے پکے مسلمان بن جاؤ. تو مسلم نام رکھنا مسلمانوں کے مقابلے میں یہ فرقہ واریت ہے. اللہ نے ہمارا نام جو مسلم رکھا وہ غیر مسلم کے مقابلے میں رکھا ہے. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ ہندو کے مقابلے میں کوئی حنفی شافی دیوبندی بریلوی نہیں ہوتا، ہندو کے مقابلے میں سب کیا ہے، ہندو سے ہم بات کریں گے ہندو پوچھے گا کیا ہوں گے، مسلم ہے. بات آ رہی ہے. لیکن اگر یہ بھی مسلمان ہے وہ بھی مسلمان ہے تو پھر جو تعارف ہوگا مسلمانوں میں جو مختلف مسلک ہیں تو ان میں تعارف یہ کرنا کہ میں مسلم ہوں اس کا مطلب وہ کیا ہے. اب اگر شافی کے مقابلے میں حنفی مذہب کو اہل قرآن کہا جاتا تو اس میں شافیوں کا مذاق تھا کہ گویا وہ اہل قرآن نہیں ہے. بھائی وہ بھی قرآن و حدیث کو فالو کرتے ہیں، رائے میں اختلاف ہو گیا. بات آ رہی ہے سمجھ میں؟ اگر ہم اپنا نام رکھ لیتے کہ اہل توحید، اس کا کیا مطلب ہوتا کہ جو شافی ہیں وہ کیا ہیں، گویا مشرک ہیں.
اس لیے علماء نے یہ نام نہیں دیے. علماء نے کہا سب مسلم ہیں، سب قرآن و حدیثی کو مانتے ہیں، لہذا ایک کا کو حنفی کا نام دے دیا کہ وہ اس یعنی ان اصولوں کو ان مسلک کو فالو کر رہا ہے جس کی بنیاد کس نے رکھی، بلکہ بنیاد نہیں، بنیاد تو نبی نے رکھی ہے، تدوین کس نے کی، مرتب کس نے کیا، امام حنیفہ رحمہ اللہ نے یا ان کے شاگردوں نے. بعض کہتے ہیں امام حنیفہ کتاب نہیں، تو ان کے شاگردوں نے ان کے اقوال کو انہی کی زندگی میں اور ان کے بعد بھی مرتب کیا ہے، وہ کتابیں آج تک ملتی ہیں. تو اس لیے یہ جو نام ہے یہ فرقہ وارانہ نام نہیں ہے. فرقہ واریت والا وہ نام ہوتا ہے جس میں دوسرے کا، تبھی جو لوگ توحید پرست ہوتے ہیں میں ان سے کہتا ہوں کہ توحید پر کام ضرور کرو مگر اپنے نام کے ساتھ توحیدی مت لکھو. بعض لوگ توحید کے لیے بہت اچھا کام کر رہے ہیں، عقائد درست کر رہے ہیں لوگوں کے، لیکن اپنے نام کے ساتھ کیا لکھتے ہیں، جیسے عبد الصمد توحیدی. تو بھائی عبد الصمد توحیدی کی تم کیوں لگا رہے ہو اپنے نام، کیا ہم مشرک ہیں، کیا دوسرے مشرک ہیں؟ بھائی توحید تو سب مسلمانوں کی ذمہ داری ہے. اگر آپ اس پر کام کر رہے ہو تو بہت اچھا کر رہے ہو، آپ زیادہ اس اہم موضوع کی طرف توجہ دے رہے ہو، مگر یہ لفظ اپنے نام کے ساتھ مت لگاؤ، اس سے دوسرے کا کیا وہ سمجھے گا میں کیا ہوں. جیسے سب مسلمان ہیں کوئی دم لگانے کی ضرورت نہیں ہے. عبد الغفار، عبد الستار، وسیم بھائی، سلیم کباڑیا، یہ جو مفتی محمود حسن دیوبندی تھے نا، ان کے نام کے ساتھ جو دیوبندی لگا ہوا تھا یہ اس لیے نہیں کہ مسلک دیوبند تھا، مسلک بھی دیوبند تھا، مگر نام کے ساتھ جو دیوبندی تھا یہ اس لیے کہ علاقہ دیوبند تھا، ورنہ ہمارے اکابر اپنے نام کے ساتھ دیوبندی نہیں لگاتے تھے، اس کو برا سمجھتے تھے. میرے نام کے ساتھ کبھی دیکھا، میں نے تو ڈی بی ہٹوایا ہے، کسی نے لگایا تھا مفتی طارق مسعود ڈی بی، ڈی بی کا مطلب دامت برکات ہوں. میں نے کہا لوگ اس کے سمجھیں گے دیوبندی، ہٹاؤ اس کو، کیا ضرورت ہے ہائی لائٹ کرنے، جو ہے وہ ہے بس ختم، اس میں سیدھے سیدھے نارمل مسلمان بنو. عبد الغفار، عبد الستار، وسیم کباڑیا، سلیم پان والا، کتنے اچھے نام ہیں، یہ اس میں کسی کو چڑ نہیں ہوگی. دیوبندی کی دم لگے گی تو گرین والے کو چڑ ہوگی، بلا ضرورت حنفی لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے. خام خام ہے بھائی، شافی کو چیڑ ہوگی، یار یہ الگ مسئلہ ہے بھائی، کوئی نہیں، سب بہن بھائی ہیں آپس میں، کوئی مسئلہ نہیں ہے، سب بھائی بھائی بھی ہیں اور سب بہن بھائی بھی ہیں. رہا جہاں ضرورت ہوگی کہ مثال کے طور پر ایک شافی عالم تھے، وہ مسئلہ پوچھ رہے تھے کہ بھائی میں عید الفطر کے دن پیسے دے سکتا ہوں، تو میں نے کہا بھائی آپ کا مسلک کیا ہے؟ انہوں نے کہا شافی ہوں. میں نے کہا شافی مذہب میں پیسے دینے کی اجازت نہیں ہے، گندم ہی دینی پڑے گی، کھجور ہی دینی پڑے گی. یہاں ضرورت پڑتی ہے اپنے مسلک کو ہائی لائٹ کرنے کی. جیسے وہ لاہور سے فون آیا نا کہ میں ایک لڑکی سے شادی کرنا چاہتا ہوں، اس کے ابا راضی نہیں ہے، تو میں نے کہا آپ کا مسلک کیا؟ انہوں نے کہا اہل حدیث ہوں. تو میں نے کہا اہل حدیث کے مسلک میں باپ کی اجازت کے بغیر شادی، یہاں ضرورت پڑتی ہے، نہیں آ رہی بات. ورنہ خام خام نہ اپنے آپ کو اہل حدیث کہو، نہ اپنے آپ کو دیوبندی کہو، نہ اپنے آپ کو بریلوی کہو، نہ اپنے آپ کو حنفی کہو، نہ اپنے آپ کو شافی کہو. اور جب کہنے کی ضرورت پڑے تو ایسا نہ ہو کہ دوسرے کو سمجھو کہ یہ کیا ہے. جیسے پرویزی جو منکرین قرآن ہے نا، وہ اپنے آپ کو بار بار اہل قرآن، اہل قرآن کہہ کے ہمیں چھیڑتے ہیں، گویا تم قرآن کو نہیں مانتے. ابھی جو شیخ محمد صاحب آئے ہیں نا، وہ بھی یہی کر رہے ہیں، بار بار قرآن قرآن. اصل میں حقیقت کیا ہے؟ صرف نفسیاتی وہ ایسا تاثر دینا کہ ہم بہت زیادہ قرآن کو فالو کرتے ہیں، بار بار اہل قرآن اہل قرآن اہل قرآن اہل قرآن، حالانکہ قرآن کو نہیں مانتے. کیونکہ جو حدیث کو نہیں مانتا وہ قرآن کو مانتا ہی نہیں ہے، وہ ان آیات کا انکار کر رہا ہے، قرآنی آیات. تو اس لیے یہ لیبل ہیں، لیبل، ملتے جلتے ناموں سے دھوکا نہ کھائیں. اس پہ ایک اور بات آئی تھی لیکن بہت زیادہ وقت ہو جائے گا. جس آدمی کا انتقال ہو گیا اس نے کافی سال سے روزے نہیں رکھے، اس کا فدیہ کیسے ادا کیا جائے؟ بھائی اس نے اگر وصیت کی تھی فدیہ دینے کی تو ادا کریں، وصیت نہیں کی تھی تو پھر فدیہ نہیں ہے، پھر ویسے ہی صدقات و خیرات کر دیں جتنا حسب توفیق. ساس اور بہو کے بیچ میں لڑائی ہوتی ہے، ساس کچھ نہیں کہتی اور بہو زبان چلاتی ہے، تو آخرت میں بہو کی کیا سزا ہوگی؟ بھائی یہ تو بہت بڑا مسئلہ ہے، میں نے پورا ایک بیان ریکارڈ کیا ہے یوٹیوب پہ کہ ساس کے حقوق، وہ آپ ضرور سنیں کہ کیا بہو پر ساس کی خدمت واجب ہے، وہ بیان ضرور سنیں، جتنی بھی بہویں ہیں وہ ضرور سنیں. ساس کے سامنے زبان چلانا یہ بہت سخت بری حرکت ہے، اس سے اعتراض کرنا لازم ہے. جو رشتہ داری توڑتا ہے نا، خاص طور پہ اپنے بڑوں کے رشتوں کو توڑتا ہے، تو وہ یہ دماغ سے نکال دے کہ پھر اس کا کبھی ادب ہوگا. ابھی میں یہاں ایک بات بتاؤں، میری حضرت مولانا طارق جمیل صاحب سے ملاقات ہوئی ہے دو چار دن پہلے، وہ آپ نے دیکھی ہوگی یوٹیوب پہ بہت تصویریں چلی ہیں، اس میں اب ہمیں تو نہیں پتا تھا کہ میری تصویریں لی جا رہی ہیں، تو وہ جو میری پکچرز آئی ہیں وہ اس سے ایسا لگ رہا ہے اب میں یوں کر کے ٹیک لگا کے بیٹھا ہوا ہوں، جبکہ میں حضرت مولانا طارق جمیل صاحب اپنے آپ کو ان کی خاک کے برابر بھی نہیں سمجھتا. میں جب ان کے سامنے بیٹھتا ہوں بہت تمیز سے، بہت
بادب، تو وہ کھانے کے بعد جو ہے نا ہم تھوڑا سا ٹیک لگا کے یوں ہو گئے تو تیسری تصویر لے لی. اب وہ ایسا لگ رہا ہے وہ طارق مسعود صاحب ہیں اور میں طارق جمیل صاحب ہوں، تصویروں سے ایسا لگ رہا ہے. تو مجھے بڑی شرم آ رہی تھی وہ دیکھ کے کہ لو یعنی یہ تو بہت ہی ایک عجیب سی وہ ہے کہ بے استغنا. میں تو ان کے ہم نے تو بچپن میں ان کے بیانات سنے ہیں بھائی، ان کے بیانات سے متاثر ہو کر ان ہمیں دین پر لانے میں ان کے بیانات کا بہت بڑا دخل ہے. میں نے حضرت سے عرض کیا مولانا تاجی مل صاحب سے، میں نے ان کو بتایا، میں نے کہا آپ کا ایک بیان میں نے 1993 میں سنا تھا، اور وہ بیان کیا تھا جب میں نیا نیا مدرسے کی طرف آیا تو مجھے بار بار وہ جو بچپن کے شوق ہوتے ہیں نا، پائلٹ بننا اور انجینئر بننا، ہمیں تو کوئی بھی پوچھتا تھا کیا بنو گے، پائلٹ، کبھی بھی یہ نہیں کہتے تھے مولوی بنیں گے. کسی بچے سے پوچھو کہے گا مولوی بنیں گے، وہ پائلٹ بنوں گا یہ لش پش. تو میں جب مدرسے کی طرف آ گیا تو وہ سارے پلان ہمارے پائلٹ بن، میں نے اپنی تصویریں بھی کھنچوائی تھی پائلٹ کے، اس ماڑی پور بیس مسرور جو ہے نا ماڑی پور میں، تو وہاں ہم 7 ستمبر کو جا کے پائلٹ کے بیس میں، وہ اس کے ڈریس میں، بیس مسرور میں پائلٹ کے ڈریس میں، ہیلمٹ ہاتھ میں اور ایسے لش پش بن کے تصویریں. پھر جب ہم دین کی طرف آئے وہ تصویریں ہم نے پھاڑ دیں. کچھ تصویریں کہیں ہمارے رشتے داروں کے پاس ابھی بھی پڑی بھی ہوں گی، ہم نے مانگی دی نہیں. تو وہ پرانی پرانی تصویریں ایسے پائلٹ بنے ہوئے کھڑے ہوئے ہیں جہاز کے ساتھ نا، کہ بنے نہ بنے شوق تو پورا کرو بھائی. تو مجھے بڑا شوق تھا، سب بچوں کو ہی ہوتا ہے. ہم جب مولوی بنے تو سر پہ ٹوپی آ گئی، بالکل ہی کرتا آ گیا بغیر کالر کا، عجیب سا اسٹائل ہو گیا. تو شیطان بہت ورغلاتا تھا کہ چھوڑ دے مدرسہ چھوڑ دے. اس زمانے میں میں مدنی مسجد گیا شب جمعہ میں، حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کا بیان شروع ہو گیا. اللہ نے بڑا فضل کیا، وہ جو بیان حضرت نے کیا تھا، میں نے حضرت کو بتایا، حضرت اس وقت جو آپ کے بیانات ہوتے تھے بڑے جوشیلے بیان ہوتے تھے، وہ بیان ایسا تھا کہ جب حضرت نے بیان شروع کیا نا تو مجمع جو رویا ہے دھاڑے مار مار کے لوگ رو رہے تھے، ایسی کنڈیشن تھی، ایسا لگ رہا تھا کہ یعنی کوئی عجیب اللہ کی سکینت آسمان سے نازل ہو رہی ہے، عجیب کیفیات تھی لوگوں کی. شروع میں تو ایسے سکینت نازل ہو رہی ہے، ایسا مجمع پر جو ہے نا سحر جادو ہو گیا، اور پھر جو لوگوں کی ہچکیاں بندی ہیں وہ داڑے مار مار کے لوگ روئے ہیں. بڑا عجیب بیان تھا، اس وقت ریکارڈنگ کے اور ان چیزوں کے اتنا مضبوط سسٹم نہیں تھا. تو اس بیان میں حضرت کہہ رہے تھے کہ بھائی یہ دنیا کی حقیقت بیان کر رہے تھے کہ جو ٹانگا چلانے والا ہے نا وہ بھی کوچوان ہے، اور جو جہاز اڑانے والا ہے وہ بھی کوچوان ہے، وہ بڑا کوچوان ہے یہ چھوٹا کوچوان ہے، ہیں دونوں ہی کوچوان. تو وہ ایسی دنیا کی نفی کی انہوں نے کہ میرے دل سے وہ، میں نے حضرت کو بھی جب ملاقات ہوئی میں نے کہا حضرت اس بیان میں آپ نے پائلٹوں کی واٹ لگا دی تھی، ایسے ہی میں نے کہا. میں نے کہا پائلٹ بننے کا شوق کیا ہو گیا کافور. پائلٹ کی اہمیت کا انکار نہیں کر رہا میں، اگر اللہ کے لیے ہے، اپنے ملک کے دفاع کے لیے ہے، پھر تو پائلٹ بننا بہت بڑی فضیلت ہے. ہوائی جہاز اڑا کے اپنے ملک کا دفاع کرنا، مسلمان قوم کا دفاع کرنا، یہ تو صحابہ بھی میدان جنگ میں گھوڑوں پر سوار ہو کے بہادری کے جوہر دکھاتے تھے. لیکن ہمارا مقصد تو شو مارنا تھا نا، کیا خیال ہے؟ ہمارا مقصد تو یہ تھا اڑیں گے پھر یہ اگر نیچے اتریں گے تو نیچے تو اتریں گے ہی نہیں، ہم کہا پھر اڑ وہیں جائیں گے بھائی، ہم نیچے کیوں اتریں؟ تو ہمارا تو مقصد دنیا تھی. اگر ملک کی خدمت یا قوم کی خدمت مقصود ہوتی تو عالم بن کے بھی تو ہوتی ہے، اس کی بھی ضرورت ہے، عالم کی بھی ضرورت ہے. تو ادھر تو کبھی خیال نہیں، کیونکہ اس میں شو نہیں ہے. اب ٹوپی پہن کے جب گھر آئے اور مدرسے والوں کو اللہ ہدایت دے، یہ ہمارے مدارس کے جو مہتمم بچوں کے ٹینڈ کرا کے رکھتے ہیں، تو بڑے لوگ ہیں میں چھوٹا ہوں بڑی بات، اللہ کا واسطہ یہ رسم کو مدرسوں سے ختم ہو جانا چاہیے. ایک تو اتنا بڑا مجاہدہ کر کے ہم کالج چھوڑ کر، پتلونے چھوڑ کر، وہ جو شو بازیاں تھیں وہ چھوڑ کر مولوی بننے کے لیے مدرسے میں آئے، پائلٹ کا خواب چھوڑ دیا. ویسے بھی کوئی بننا بننا نہیں تھا لیکن ایک خواب تو تھا نا انجینئر کا، اور یہ بنیں گے اور یوں بنیں گے، کبھی خیال آتا نیوی میں جاؤں گا. تو یہ ساری چیزیں چھوڑ کر ایک تو وہ ساری وہ جو ٹیشن بازیاں ختم ہوئیں، اور اوپر سے پہلے ہی دن کیا کرا دی، ٹینٹ کرا دی. گھر آ رہے ہیں تو سر چھپاتے پھر رہے ہیں. یہ جو میں بڑے بال رکھتا ہوں نا، یہ احتجاج میں رکھتا ہوں، ورنہ مجھے بڑے بال رکھنے کا بالکل بھی شوق نہیں تھا. دور حدیث میں میں نے ارادہ کیا اب میں بڑے بال رکھوں گا، اب تو ٹینٹ ونٹ کا ہمارے یہاں دور حدیث تک پھر ٹینٹ کا نظام ختم ہو گیا تھا، بھائی دورے سے پہلے پہلے ٹینٹ کراؤ، دورے میں پہنچیں گے تو بال رکھنے کی اجازت. تو جب دورے میں پہنچا تو بال رکھ لیے، جب اگلے سال تخصص میں آئے تو پھر استاذ کا حکم آئے ٹینٹ کرا لو. میں نے کہا اب تخصص کے بعد تو تعلیمی دور، جو اصطلاحی تعلیمی دور ہے وہ تو ختم ہو رہا ہے، میں نے کہا کرا لے بیٹا، اس کے بعد دیکھتا ہوں میں. پھر میں نے بال رکھے، یہاں یہاں تک بال کر دیے تھے، اب تو چھوٹے ہو گئے، ادھر ادھر تک بال، بہت بڑے بال رکھے پھر ہم نے.
ہم نے کہا احتجاج میں جو ساری کسر نکالیں گے ہم، ہمیں اٹینڈ کیوں کرائی؟ لیکن بہرحال ہم فرما برداری کرتے تھے. آج کل جو ہے نا طلبہ میں فرما برداری نہیں ہے. استاذ نے کہہ دیا کرا دو تو اب سمجھ میں تو نہیں آ رہا ہے، لیکن اب بھائی استاذ ہیں کرا لے یار، اب چھوڑ کیا دلائی. اب بات کر رہا ہوں کہ بھائی یہ بڑا ظلم ہے، ٹھیک ہے. آج کل کے حساب کے لحاظ سے ٹنڈا آدمی کہیں بھی کسی کو بھی اچھا نہیں لگتا. اور دینداروں کے لیے تو زینت ویسے ہی ضروری ہے تاکہ لوگ دین کی طرف آئیں. ٹنڈ کرا کے عجیب حسن تیرا اس طرح سالم رہا، سر منڈانے پر بھی تو ظالم رہا. یا ہمارے اساتذہ میں یہ شعر سناتے تھے، حسن تیرا اس طرح سالم رہا، سر منڈانے پر بھی تو ظالم رہا. تو میں نے حضرت سے یہ اپنا واقعہ سنایا، میں نے کہا وہ آپ نے جو پائلٹ کی ایسی کی تیسی کی تھی نا، تو وہ پائلٹ سے میری مراد کیا ہے یاد رکھو، دنیا کے لیے. باقی پائلٹوں کی اپنی اہمیت ہے، اور کوئی پائلٹ آپ میں سے بن سکتا ہے تو بنے بھائی، ہر شعبے میں جاننا چاہیے. تو میں یہ عرض کر رہا تھا کہ میں تو گیا تھا کہ بھائی وہ بڑے بزرگ ہیں، وہ میری تصویریں ایسی آ گئی، یوں بیٹھا ہوا ہوں یوں کر کے دیکھ رہا ہوں، وہ عجیب عجیب سی تصویریں آئی ہیں، وہ مارکیٹ میں چلی ہیں. تو میں اتنا بدتمیز الحمدللہ نہیں ہوں کہ بڑے حضرات کے سامنے میں اس طرح سے بیٹھوں. پھر وہ میری بات چیت کرتے ہوئے آڈیو بھی آئی ہے، اس میں بھی ایسا لگ رہا ہے میں ان کو سمجھا رہا ہوں. ایک صاحب نے مجھے فون کیا، آپ کیا ان کو سمجھا رہے تھے؟ میں نے کہا میں کون ہوتا ہوں ان کو سمجھانے والا بھائی. انہوں نے مجھ سے ایک سوال پوچھا تھا، کوئی بات پوچھی تھی جامعہ سے متعلق، میں اس کا جواب دے رہا تھا کہ بھائی وہ جامعہ میں درس قرآن کی جو ٹریننگ دی جاتی ہے اس میں یہ وہ پوچھ رہے تھے کیا ہوتا ہے اس میں، ان کو بتا رہا تھا. تو وہ ایسا لگ رہا ہے جیسے میں ان کو سکھا رہا ہوں کہ ایسے دیا جاتا ہے درس قرآن. تو وہ آدھی بات آئی ہے نا، تو یہ یعنی وہ ان تصویروں سے آپ دھوکہ نہ کھائیں. باقی یہ بات یہاں سے آئی کہ بہو جو ہے نا وہ ساس کی خدمت کرے گی، عزت دے گی اس کو، تو جب یہ ساس بنے گی اس کو بھی عزت ملے گی. آج کل کے چھوٹے بڑوں کا احترام بالکل بھی نہیں کرتے، مزے اڑا لیتے ہیں، لیکن پھر بڑھاپا ان کا بڑا خراب گزرتا ہے. تو مکافات عمل ہوتا ہے نا، جیسا اپنے بڑوں سے سلوک کرو گے تمہارے ساتھ بھی ویسا ہی ہوگا. بہت سارے سوالات ہو گئے یار. نماز کے وقت پائنچے فولڈ کر سکتے ہیں؟ ضروری ہے فولڈ کرنا. اگر سجدے والی آیت پڑھی جائے تو سجدہ کرنا ہے کہ نہیں؟ کیوں نہیں کرنا بھائی سجدے والی آیت میں؟ اگر موبائل میں تلاوت لگاتے ہیں وہاں سجدے والی آیت آتی ہے، موبائل میں اگر تلاوت ہو اور سجدے والی آیت آئے، ریکارڈنگ جو ہوتی ہے براہ راست نہ ہو، اس میں بر صغیر کے علماء کا فتویٰ یہ کہ سجدہ واجب نہیں ہے ریکارڈنگ میں، لیکن عرب علماء کہتے ہیں کہ اس کی صورت میں بھی سجدہ کرنا چاہیے. تو کر لے میں احتیاطاً کوئی کر لے تو کوئی گناہ نہیں ہے، فتویٰ اسی پر ہے کہ نہیں ہوگا، واجب نہیں ہے. سوال یہ کہ ہم لوگ اپنی فیملی اور اپنے دوستوں کے ساتھ گھومنے جاتے ہیں تو وہاں اپنے موبائل سے تصویر لیتے ہیں تاکہ ہم اپنی کچھ اچھے لمحوں کو یاد رکھیں. یہ ڈیجیٹل تصویر، اس میں بڑا اختلاف ہے. اس میں بہت سارے علماء ڈیجیٹل تصویر کو تصویر نہیں مانتے ہیں، اس لیے وہ اس کو جائز کہتے ہیں، اور بہت سارے علماء اس کو بھی حرام کہتے ہیں. میرا رجحان جواز ہی کی طرف ہے، کیونکہ میں نے جو اس کی تحقیق کی ہے، میں کیا محقق ہوں گا جو بڑے حضرات کی موجودگی میں، تو مجھے اس کے تصویر ہونا، اس کو تصویر لغت میں کہتے ہیں اس لیے کہ لوگوں کے پاس کوئی آلٹرنیٹ لفظ نہیں ہے اس کو ڈیفائن کرنے کے لیے، تو اس لیے جو تصویر سے لفظ ادھار لے کے اس پہ لگا دیا، ورنہ یہ وہ تصویر نہیں ہے جو پرنٹڈ ہوتی ہے. سمجھ میں آئی بات؟ یہ لہریں ہیں، برقی لہریں ہیں جن کو قرار نہیں ہے. اور دوسری بات یہ کہ ڈیجیٹل تصویر میں مزاحات لخلق اللہ بھی نہیں ہے. اگر اس کو تصویر مان بھی لیا جائے تو تصویر کے جو حرام ہونے کی علت ہے وہ اس میں نہیں پائی جاتی. تصویر حرام کیوں ہے؟ نبی نے فرمایا مزاحات لخلق اللہ، اللہ کی تخلیقی نقل ہے، جبکہ اس میں نقل نہیں ہے، عین اسی انسان کو اسی حالت میں دکھایا جا رہا ہے. تبھی لوگ کبھی یہ نہیں کہتے میں نے ٹی وی میں مولانا طارق جمیل صاحب کی تصویر دیکھی ہے، بلکہ کیا کہتے ہیں میں نے ٹی وی میں مولانا طارق جمیل صاحب دیکھے، میں نے ٹی وی میں مفتی تقی عثمانی صاحب دیکھے، لوگ یہ کہتے ہیں. تو اس میں مزاحات لخلق اللہ نہیں، ہماری رائے ہے، غلط بھی ہو سکتی ہے بھائی. تو احتیاط تو یہ ہے کہ اجتناب کیا جائے، لیکن اگر کبھی کوئی بنوا لے تو جائز ہے. میں بلا وجہ نہیں بنواتا، کوئی بڑی شخصیت ہو تو پھر میں اپنے پاس، جیسے حضرت مولانا طارق جمیل صاحب کا میں نے ارادہ تھا کہ ان کے ساتھ کھڑے ہو کر ایک کھینچوا لوں گا، لیکن وہ لوگوں نے پہلے ہی اتنی دھڑا دھڑ کھینچ لی کہ اس کی نوبت ہی نہیں آئی. میرے ساتھ اللہ کا واسطہ نہ کھینچوائیں آپ لوگ، کیونکہ میں پھر کسی اور کے ساتھ کھینچوانے کے قابل. مذاق کر رہا ہوں بھائی. احتیاط بہتر ہے، شو بازیوں کے لیے نہ بنائیں، کیونکہ بہت سے علماء اس کو حرام کہتے ہیں. تو بلا وجہ شو بازیوں کے لیے تصویریں، میں نے جو بھی پروفائل پہ میری تصویر لگا کے واٹس ایپ پہ ڈالتے ہیں میں اس کو بولتا ہوں ہٹاؤ اس کو. تو شو بازیاں ویسے بھی دینداروں پہ سوٹ نہیں کرتی. لوگ جا رہے ہیں پکنک پہ، ایک یوں ربن پہن کے کالا چشمہ لگا کے تصویر کھینچوا رہا ہے، یہ چھچوری حرکتیں ہیں، یہ علماء صلحاء پہ دینداروں پہ بالکل بھی سوٹ نہیں کرتی. ہاں بچوں کی کھینچ لی یادگار کے طور پر، بڑا ہو کر بتائیں گے تو ایسا تھا،
تیری ناک ایسے بہتی تھی، تیرے پیمپر ایسے تبدیل ہوتے تھے، اپنی اوقات میں رہے. ماؤں کو چاہیے کہ بچوں کی دو چار پیمپر کی تصویریں لے لیں، ورنہ بچے بڑے ہو کر نا اپنی اوقات بھول جاتے ہیں. کوئی بن گیا فوج میں میجر بن گیا، کوئی بریگیڈیئر بن گیا، تو ابا اما کو پوچھتا ہی نہیں. تو ابا کو چاہیے ایک پیمپر والی کہ جب اس کی اما پیمپر جھانک کے دیکھ رہی ہیں کوئی رپورٹ ہے یا نہیں، وہ تصویر لے لے، 30 سیکنڈ کی ویڈیو بنا لے. جب بچہ باپ کے سامنے اور ماں کے سامنے زبان اٹھا کے منہ اٹھا کے بات کرے، اس کو وہ دکھا دیں کہ تیری یہ اوقات ہے. تو ایسی کوئی مفاد ہو، فائدہ ہو تو ٹھیک ہے، ورنہ اس سے اجتناب کرنا چاہیے. ماں باپ کے سامنے کوئی اوقات وقات نہیں ہوتی، یاد رکھو. فنٹر بننے کی کوشش نہیں کیا کرو ماں باپ کے سامنے. میں علم کا شہر ہوں، علی اس کا دروازہ ہے، یہ حدیث صحیح نہیں ہے بھائی. حضرت علی کے فضائل ویسے بہت ہیں، علمی لحاظ سے حضرت علی کو بہت سارے صحابہ پر فضیلت حاصل ہے. حضرت مسروخ ایک بہت بڑے تابعی ہیں، حضرت عائشہ کے شاگرد ہیں. وہ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے تمام صحابہ جو بڑے بڑے، انہیں نام لیا ہے مشہور صحابہ کا، ان کا علم دو صحابیوں میں بند کیا کہ حضرت علی اور عبداللہ بن مسعود. تو حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو علمی لحاظ سے بہت بڑی فضیلت ہے. اسی طرح حضرت علی کو قضا میں بڑی فضیلت ہے، فیصلہ کرنے میں بہت ذہن تیز تھا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا، ایسے منٹوں میں پیچیدہ پیچیدہ فیصلے کر دیا کرتے تھے. وراثت کے بڑے مشکل مشکل مسائل جن میں کیلکولیشن کی ضرورت ہے، آج ہم وہ کیلکولیٹر سے بیٹھ کے حل کرتے ہیں، حضرت علی نے وراثت کے ایسے مسائل کسی نے پوچھے آپ سے اور ممبر پہ اسی وقت کیلکولیٹ کر کے اس کو بغیر کسی کیلکولیٹر کے آپ نے کیلکولیٹ کر کے بتا دیا اس کو. اب ہم وہ پڑھتے ہیں حیران ہوتے ہیں کہ کیسے ایسی زبردست کیلکولیشن کی تھی انہوں نے. تو علمی لحاظ سے یا قضاء جو عدالتی نظام ہے اس میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو بہت سارے صحابہ پر فضیلت ہے. کمپنی کی طرف سے میڈیکل ملتا ہے مگر میڈیکل کی پیمنٹ انشورنس کارڈ کے ذریعے. اگر آپ کا براہ راست انشورنس سے کوئی دور دور کا بھی تعلق نہیں ہے، کمپنی نے آپ کو علاج کی سہولت دی ہے اور آپ کی تنخواہ سے پیسے بھی نہیں کٹ رہے، تو پھر یہ کمپنی کی ہیڈک ہے، آپ کے لیے پھر علاج کرانا جائز ہے. آپ یہی سمجھیں گے میرا کمپنی علاج کرا رہی ہے، باقی کمپنی کا پھر انشورنس سے معاملہ وہ ناجائز ہوگا. لیکن اگر آپ کی تنخواہ سے پیسے کٹ رہے ہیں، سمجھ میں آ رہی ہے بات، تو پھر اس کا مطلب ہے کمپنی آپ کا وکیل بن کے آپ کا علاج کرا رہی ہے، اور وکیل کے عمل کی نسبت موکل ہی کی طرف ہوتی ہے. وہ والے موکل نہیں جو جنات کے ذریعے ہوتے ہیں، وہ ٹوپی ڈرامہ ہوتے ہیں، کچھ بھی نہیں ہوتے. موکل شوکل کہہ رہے میں نے موکل چھوڑ دیا اس کے اوپر، تو بولو چھوڑو، یہ لمبی لمبی چھوڑ دیں، موکل وکیل نہیں ہوتے. مزید تفصیل میں نہیں جاؤں گا. میں چینل میں کام کرتا ہوں اور کارٹون بناتا ہوں، پروگرامز کے ٹائٹل بناتا ہوں، جس طرح آپ کے ٹائٹل کے کلپ چلتے ہیں، کیا میرے لیے جاب جائز ہے؟ اگر جائز پروگرام ہے تو اس کے ٹائٹل بنانا بھی جائز ہے. کوئی شراب ہے یا کوئی بے حیائی کی چیز بنا رہے ہیں تو اس کے ٹائٹل بنانا بھی اتنا جائز ہے، جائز کام کے ٹائٹل جائز ہے. باقی کارٹون بنانا جائز ہے یا نہیں، تو اس میں دارالعلوم کرنگی کے علماء، بہت سارے علماء کہتے ہیں کہ کارٹون جب تک وہ بھی ڈیجیٹل اگر فارم میں ہو تو اس کی گنجائش دیتے ہیں وہ لوگ. لیکن مجھے کارٹون پر اس لیے اشکال ہے کہ اس میں مزاحات لخلق اللہ، کیونکہ وہ انسان کی بنائی ہوئی بالکل تخلیق ہوتی ہے. لیکن میں اتنا بڑا مفتی اپنے آپ کو نہیں سمجھتا کہ میں اس، جب تک بڑے علماء اس پر فیصلہ نہ کریں کوئی رائے دوں، تو دارالعلوم کرنگی کے جو علماء ہیں ان کی رائے پر اعتماد کیا جا سکتا ہے جو کرنا چاہے. یہاں بھی تقلید ہی ہے، سمجھ رہے ہو بات کو. مغفرت کی تشریح، بھائی مغفرت اللہ تعالیٰ کسی کے گناہ معاف کر دیں تو مغفرت ہے. آخری سوال ہے، میڈیکل کالج میں پڑھائی کے سلسلے میں یہ وقت بھی آتا ہے کہ لڑکیاں سطر دیکھ رہی ہوتی ہیں علاج کرنے کے لیے، اور لڑکے جو ہیں وہ عورت کا سطر بھی دیکھ لیتے ہیں. یہ میڈیکل سائنس میں ایسا بہت ہو رہا ہے آج کل. یہ ہمارے حکمرانوں پر کو اس کا گناہ ملے گا، اور ان لوگوں کو جو اس قانون کو تبدیل کر سکتے ہیں مگر تبدیل کرنے کی کوشش نہیں کر رہے. بالکل الگ انتظام ہونا چاہیے، لڑکیوں کا الگ ہونا چاہیے، لڑکوں کا الگ ہونا چاہیے. میل کا علاج لڑکی سے کیوں کروا رہے ہیں بھائی، فیمیل ڈاکٹر سے؟ تو بہت بڑی بے شرمی اور بہت بڑی بے حیائی ہے. اسی طرح فیمیل کا علاج میل سے کیوں کروا رہے ہیں؟ تو یہ تو کامن سینس کی بات ہے. جائز نہیں ہے کسی عورت کے لیے کسی مرد کا سطر دیکھنا، یا کسی مرد کے لیے کسی عورت کا سطر دیکھنا حرام ہے، ناجائز ہے. کوئی لڑکی جو ڈاکٹر بن رہی ہے، کیا اسے جاب کرنی چاہیے یا نہیں؟ کن شرائط پہ جاب کر سکتی ہے؟ ایسے شعبوں میں خواتین کو کام کرنا چاہیے جہاں مرد نہیں کر سکتے. ڈاکٹروں کی اتنی بھرمار ہے کہ مردوں کو جگہ نہیں ملتی، اس میں خواتین کیوں جا رہی ہیں؟ مرد بے روزگار پھر رہے ہیں. ہاں ڈاکٹری کے وہ شعبے جو خواتین جس میں مہارت رکھتی ہیں، یا مہارت نہیں رکھتی ہیں، جس میں خواتین کی ضرورت ہے،
गायनी का है, या इसी तरह ब्रेस्ट कैंसर के जो ऑपरेशन होते हैं वो मेल डॉक्टर कर रहे होते हैं, तो वो फीमेल डॉक्टर्स को करने चाहिए। तो वो तमाम शोबे जिसमें औरत की ज़रूरत पड़ती है उसमें ख़वातीन को तालीम भी हासिल करनी जायज़, ना सिर्फ जायज़ है बल्कि कोई जहन रखती है तो उसको करनी चाहिए, और उस फील्ड में वो जॉब भी कर सकती हैं बल्कि करनी चाहिए, क्योंकि पर्देदार लड़कियों को जब ज़रूरत पड़ती है तो फीमेल डॉक्टर अगर नहीं होंगी तो मजबूरन किसके पास जाएंगी, मेल डॉक्टर के पास जाएंगी। तो वो शोबे जिनमें जो ख्वातीन के शोबों से मुताल्लिक है उसमें ख्वातीन को जाना चाहिए। ये हो गया आज बहुत ज़्यादा, मैंने कहा था कि आज मुख्तसर बात करूँगा तो आज कुछ ज़्यादा ही लंबी बात हो गई है। अल्लाह ताला समझने की अमल की तौफीक अता फरमाए। सुभानकल्लाहु व बिहमदिक अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तग़फिरुका व अतूबु इलैक।